अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो सरेदे पे सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा, क्या हाल हैं तुहाडे? ठीक ठाक हो? और एक खूबसूरत दिन दा आगाज़ थी चुके बिल्कुल। और जनाब खूबसूरत दिन दा आगाज़ थींदे तुहाडे नाल। और जिवें कि मैं आख चुकी हम कल तक दस चुकी हम कि अज तुहाडे वास्ते स्पेशल शो है पिया। और तमाम मेरे नाजरीन, तमाम मेरे भेणी जिहड़े कि घर बह के मेरा शो देखदे बैठे थे, उनको गुड मॉर्निंग भी आखसा, मैं जी आया को आखसा। अच्छा, इन को पहले कि मैं अपने मौजू वाले आवा, अपने मेहमाना वाले आवा, मैं दस देवा कि जनाब सारे सराकी वसेब दे बहुत वड्डा नाम गायकी के हवाले नाल फोक सिंगर नसीम सिमी साहिबा दी जनाब जी बिल्कुल डेथ थी गई है, वफात पा गए थे। और बहु अरसे तो तवील अरसे तो जनाब बिल्कुल अलील हन पे। और कुछ अरसे पहले तकरीबन 6 तो 7 महीने पहले मेरे शो मॉर्निंग शो विच भी आए हैं थे, उन वेले भी बीमार हैं और बड़ी मुश्किल ही नाल जनाब उत्ते आ चुके हैं आए हैं पे और स्टूडियो सारे और हुण जनाब जी उन्होंने डेथ थी गई। और यकीनन यकीनन उन्होंने वास्ते बहुत सारी दुआ करे सो अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस नसीब करे और आला मकाम अता करे, अदंदा करवट करवट जन्नत नसीब करे अल्लाह ताला उनको, आमीन सुम्मा आमीन। और जनाब गाल थी पई है जनाब, क्योंकि मैं दसा है तो आपको पिछले ही वीक दस दिता है कि अज दे शो मैं गाल करे सा काला जादू के हवाले नाल। और यकीनन मनेसो के इन्दी एक वजह है, उनकी एक रीज़न है कि मैं तकरीबन हर चैनल ते देती पई हम कि डिफरेंट जो प्राइवेट प्रोडक्शन है उन्होंने ड्रामे जनाब काले जादू ते बनाए थे। और शायद मेरे को लगा कि शायद ये माशरे चीज़ फैल यकीनन जो चीज़ फैलती पई होंदे या वधारा थींदा पिया होंदे, हूँ चीज़ को ही हाईलाइट करने वास्ते इन तरह के ड्रामे बनाए वेंदे थे। और इनका जो असर होंदे घर बैठे खवातीन ते थींदे, यकीन मने सो जो लेदे बैठे होने थे और वो भी सोचेंदे बैठे होने कि शायद सारे इर्द गिर्द भी कोई ऐसा बंदा या बंदी है पई जेड़े कि सारे खुशियां तो या सारी अच्छी जी जिंदगी है जी को निभांदी पई। और ये अगर कोई सारी जिंदगी कोई मसाइल आंदे पे, कुछ परेशानी आंदी पई है तो इनकी वजह जो है काला जादू थी सकती है। तो मैं सोचा क्यों ना इन ते बाकायदा शो किया वने थिया और इनकी काला जादू जी हकीकत है को जाना वने थिया और जानो कि जो काला जादू करेने थे उनके नाल दूजों को कितना की हद तक नुकसान पहुंच सकते थिया। और ना सिर्फ नुकसान बल्कि आधन के हंसते बसते जो घर हैं वो भी तबाह हो बर्बाद थी वन थे। बाज़ टाइम घर तो अदन खुशियाँ जड़े हैं रुस वन थे, मुड़ वन थे और बीमारियां की जगह बन वी है, मुसीबत परेशानियां और बेरोजगारी और अच्छे भरे लोगों के काम चलते पे उन्हें बिजनेस कारोबार चलते पे उन्हें वो भी तबाह बर्बाद थी वन काला जादू की वजह न। गाल ये है कि इन मेन रीज़न जड़ी है अगर अस देखूँ तो हसद यकीनन है, जलन है जिंदी वजह नाल या गुस्सा है पिया। अस दूजिया को खुश देख नहीं पाते, कोई खुश है कहीं बाल तरक्की करेंदा पे थे। इवन के बहुत सारे क्लोज सारे लोग भी ऐसे होने असा बिना को क्या गाल करें ज़्यादातर बहुत सारे क्लोज लोग भी ऐसे होने थे जेडे कि सारे कहीं दे भी जो बच्चे को लेते पे थे कि बहर वेंदा पे थे या उनकी जॉब है अच्छी या घर खुशहाल है या कहीं दे जनाब बच्चा अपनी फैमिली हैप्पी लाइफ गुजरंदा पे थे। इन तरह के जनाब जी अस देते हैं कि वल अचानक ही सब कुछ तब्दील थी वेंदे और वो जी खुशगवार जिंदगी है वो परेशानियां आली थी वेंदी है या मुसीबत आली थी वेंदी है। ये तमाम रीज़न को जानसूँ जनाब। और ये टाइम यकीनन तो दस देवा कि हाजी अमानुल्लाह खान नासिर साहब सारे नाल हैं पे लाइव जनाब शो है पिया स्कॉलर है इनको से पहले खुश आमदीद आपसो, गुड मॉर्निंग आपसो, जी आया को आपसो, थैंक यू जनाब से तशरीफ घेन किया है। और जिन्हें अहम मौके पर आ सकती है अहम मौजू ते इन्हों की मौजूदगी के बगैर यकीनन गाल नहीं थी सकती, तुम ज़्यादा बेहतर तरीके दस सकते हो ये हवाले नाल। अच्छा होर चलसन जनाब प्रोफेसर तहसीन गनी साहब हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, शायर हैं सारे नाल असें खुश आमदीद आखसो, गुड मॉर्निंग आखसो, जी आया को आप बहुत शुक्रिया जी। और बशर्ती पहलू दे हमारा यकीनन गाल भी करे सन कि मैं गाल की है कि आज जनाब कोई आजकल ड्रामे दिखाए वे थे और ये पहलू जड़ा है उजागर किया वेंदा पे जिन्हें दसा वेंदा पे थे कि काला जादू आम है। पहले तो तहसीन साहब तारे को ही शुरू करे सा क्या ये हकीकत है वही चीज़ ड्रामे दिखाई वेंदी पई है जी चीज़ सारे माशरे पाई वेंदी पई है, क्या आखसो ही हवाले देना। बहुत शुक्रिया जी, बड़ा अहम मौजू है ये। हाँ। इस पे क्योंकि अच्छा कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि जो मौजूद तो हैं, हाँ, अच्छा लेकिन बाज़ औक़ात वो जिस तरह वो शायरी में कहते हैं ना कि वो कुछ बढ़ा भी देते हैं ज़ेब दास्तान के लिए। तो हमारे यहाँ जो आजकल असल में ड्रामाज में और इन चीज़ों में जो मैं उसमें ज़ाती तौर पर मैंने ये समझता हूँ, मैं कोई दीनी आलिम तो नहीं हूँ लेकिन बहरहाल एक मुसलमान होने की हैसियत से जितना कि इल्म होना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि उतना कि इल्म मौजूद है।
یہ ڈراماز میں کچھ ضرورت سے زیادہ ہی اسے بڑھا چڑھا کر بیان کر دیا جاتا ہے، ہائی لائٹ زیادہ کر دیا جاتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک خاص قسم کا یعنی ایک پروپیگنڈا ہے، ایک یعنی یہ باقاعدہ ایجنڈے کے تحت اس طرح کے ڈرامے جو ہے نا وہ شائع نشر کیے جاتے ہیں تاکہ جو عام آدمی ہے وہ عملی زندگی سے دور ہو جائے، ٹھیک ہے، اور وہ اس طرح کے جو دوسرے کاموں میں ہے نا وہ شروع ہو جائے، انوالو ہو جائے. جبکہ اسلام میں تو واضح طور پر ہے اللہ تعالیٰ کا جو استقامت پر ہے اللہ ان کے ساتھ ہے، اللہ صرف انہی کے ساتھ ہے جو استقامت پر ہے، جو ایک اپنا ایمان دل میں راسخ کر لیتے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہ ان سے کہو کہ یہ مسلمان ہوئے ابھی ایمان تو ان کے دلوں میں داخل ہی نہیں ہوا. یہ بہت سے لوگوں کے پاس ایمان کا دل میں داخل کر لینا یہی اصل چیز ہے. باقی جو جادو کی بات ہے، جادو تو ہے جس طرح اور دوسری بہت سی یعنی غلط چیزیں یا ایسی شیطانی علوم یا دوسری چیزیں موجود ہیں، اس طرح یہ بھی ایک علم ہے اور یہ موجود ہے، لیکن یہ کوئی ایسا وہ علم نہیں ہے کہ وہ انسان اس کے آگے بے بس ہو جائے. بالکل بالکل بے بسی والی کوئی بات نہیں ہے. یہ ساکو کچھ بھی سمجھ نہیں آتا، غیر اللہ لوگوں کو وینے ہیں، عامل بابا لوگوں کو وینے ہیں اور انہوں کو منگتے ہیں، جبکہ ساکو اللہ تعالیٰ کو منگنا چاہیے تھے. یقین منے سوجل ساکو نہیں ملتا وال پھول تویز گنڈی نہ چکرج پہ وینے دوجھوں کو نقصان ڈیون کی کوشش کرنے پہ ونے ہیں. بعض ٹائم آکھا ویندے تھے کہ تو کو محبت بھی مل سکتی ہے، امیر بھی بن سکتے ہو، تو اس طرح کے بہت سارے چیزیں جو ہیں پوسٹر یا اشتہار ساکو نظر آنے تھے. اچھا، کالا جادو کیویں اثر کریں دے تھے میں یہ جاننا چاہتا ہوں. پہلے میں چاہتا کہ آپ ناظرین کو نمبر دساں کیونکہ لائیو شو ہے. میں چاہتا کہ جناب تسا بھی کال کرو اگر تو کو بھی لگتے تھے کہ تھوڑے اتنے یا تھوڑے کئی رشتہ دار اتنے کوئی جادو کیتا گیا تھا اور وہ اثرات نمودار ہیں پہ یا تو نظر آنے تھے تو گال کر سکتے ہو، وظائف پوچھ سکتے ہو. جناب نمبر ہے 0335033544 یعنی کہ 44400854 اور 53 ہے، یا بندش ہے پئی کوئی کام میں رکاوٹ ہے اور جو تھی ورنا چاہیے لیکن نہیں تھیندا پیا اور یقیناً کہیں نے بندش کروائی ہے یا کام آدھن بدھوا دیتے تھے، تو یہ حوالہ بھی تو جان سکتے ہو. جی، کالا جادو کیویں اثر کریں دے اور کالا جادو ہے کیا، کچھ ان تے روشنی کیسو. کالا جادو شروع کل گین کے ہون تک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تے بھی جادو تھی گیا ہے، بالکل، لیکن ان دا حل ہے. اللہ پاک نے اگر کوئی بیماری دیتی ہے نا ان دے واسطے شفا علاج بھی ہے. صحیح. اساں لوگ جڑے ہے وہ این پاسے چل پونے ہیں، تویز والے کول گیا، گنڈے والے کول گیا، کہیں بی کول چلا. میرے جڑے ویلے اندے کول اساں وینے ہیں وہ کام چاہ کے رکھیں دی، اوئے ہوئے ہوئے تیرے تا گھر بندش تھئی پئی ہے، تیری رکاوٹ تو پیر اگاں رکھے نے ویندا پچھوں پئی تیرا این ویلے. صحیح. ٹھیک. اچھا، اتنے میں گال کرے سا بعض ٹائم آکھا میں کہ تھوڑے قریبی رشتہ دار ہے، یعنی کہ تھوڑی بھابھی تھی سکتی ہے، تھوڑی نند تھی سکتی ہے، تھوڑی ساس تھی سکتی ہے، اور اس طرح بعض ٹائم اختلاف زیادہ پیدا تھی تھے ان سچویشن. بعض ٹائم ہوندا بھی ہے اور بعض ٹائم ایسا ممکن نہیں ہوندا تھا، لیکن جڑا ویندے پہلا انہاں دا آکھن یہ ہوندے تھے عامل بابا کول کہیں کول بھی تو جی تھوڑے تے گھر وچ ہی لوگ ایسے ہیں جنہاں کے بندش کرا رکھی تھے. کیا واقعی میں ہوندے تھے؟ میں کوئی نہیں ہوندا. گال ہے اساں جڑے کالے بابے کول اندے کول جادو والے کول وینے اساں آپ ہی اگل دینے ہیں. ٹھیک ہے. ابتدا ساری کہانی اساں آپ دس دینے اساں آپ او کو اول ودھا کے چڑھا کے، کیونکہ اندے ہاتھ ہی تے پوائنٹ آیا پیا ہوندے کہ بھئی اندے بعد اول وٹورن دی کوشش کریں دے تو او جی بکرا گھننا ہو، او جی زعفران گھننا ہو، او جی کستوری گھننا ہو. یعنی کہ او جیڑے ویلے اندے کول پوائنٹ آ ویندے، پوائنٹ تو اندے کول ہے، اندے بعد انہیں آکھنے کہ بھئی یہ کرو وہ کرو. میں بھی کہ کل میں اخبار ایک گال بھئی یہ بھی اج لوگوں کو دسی ونجا، ایسے لوگ اج کل ودن وے جیڑے کہ آدن تساں ₹1,00,000 دیو اساں تو کو 2 لاکھ بنا کے دینے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھگ باز یہ کل دی اخبار میں پڑھے. وہ کیا ہے، وہ کیا ہے تساں کو پتہ لگے نا کہ 2 لاکھ اج بنا تساں ای کو آکھے میں کو اوے وہ بندہ آیا بیٹھی ہو تا لاکھ کو 2 لاکھ بنا کے دینا بیٹھے. بے بندے آئے انہیں چپ کر کے پیسے وٹورے وال پتہ ہی نہ لگیا تو کو نکلے. یعنی سادہ لوگ جو لوگ ہیں تو یقیناً لوٹی جو نال ذکر کیتی ونیا لوگوں کو بے ہوشیار رہو، خیال کرو. نال ہی ناظرین سے چلتے پہ چھوٹی بریک تے کتھے نہ ویسے سر ناراض.
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। तक सवेल दे रंगे चाह जनाब तुसा भी कॉल कर सकते हो अगर ताकू भी कोई मसला है पे, कोई परेशानी है, कोई कारोबारी बंदिश है, और जनाब अगर बच्चों के रिश्ते नहीं आते पे, और अगर बे बहुत सारे मसाइल हैं तो जानना चाहते हो, वज़ाइफ पूछना चाहते हो जनाब, और हिसाब करवाना चाहते हो जनाब, बिल्कुल तो कॉल कर सकते हो, प्रोग्राम में शामिल थी सकते हो। नंबर है 03350334444408 और 53 है सारा नंबर, ये दूसरा नंबर से कॉल करे सो। अच्छा प्रोफेसर साहब वाले चलसो, प्रोफेसर साहब चाहते पे हन मजीद गाल करना ही जादू के हवाले नाल क्या आखना चाहते पे आवे, लोगों का यकीन कित्थों बह गया कि वाकई जादू है पिया। अच्छा नहीं, उसमें सबसे जो बड़ी जो हमारी यानी कम इल्मी, तालीम की जो है कमी। हालांकि हमें ये देखना चाहिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग बदर के बाद जो कैदी कुरैश के इनके पास मुसलमानों के पास आए थे तो उन्हें छोड़ने की 2 शर्त रखी थी। ठीक है। एक शर्त तो ये कि आप फिदिया दे दें, पैसे दे दें। दूसरी शर्त उसकी ये रखी गई थी कि आप हमारे बच्चों को पढ़ा दो। ठीक। यानी इल्म की आप ये अंदाजा लगाएं कि नबी ने भी इतनी अहमियत दी कि हमारे जो बच्चे हैं वो पढ़ लिख जाएं, क्योंकि जब शऊर आएगा, इल्म आएगा तो ये तमाम चीजें जो ये खुद ब खुद ही हल हो जाएंगी। बिल्कुल। ये तो बहुत छोटे छोटे। दूसरी हकीम साहब ने यानी बात की, और आमतौर पर ऐसा ही कि जी नबी पे जादू हो गया था, जी ये हो गया था। कुरान पाक में और बाकी आप जो सीरत की किताबों में अगर आप वो पढ़ें तो उसमें ये है, वाज़े तौर पर ये लिखा हुआ है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एक यहूदन ने जादू करने की कोशिश की, काहिना थी। ठीक है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म हो गया तो उन्होंने अपने सहाबा से कहा कि फलां जगह पे जाओ, और वहां वो एक वो पुतला था और उसके ऊपर वो कुछ वो सुइयां वगैरह चुभई हुई थी। यानी मैं तो यानी जाती तौर पर एक मुसलमान होने की हैसियत से मैं कतन ये नहीं मानता कि नबी पे जादू का असर हुआ। ठीक है। और ना हो क्योंकि हाँ, और हो ही नहीं सकता। ये तो खैर यानी वो ताजदार अंबिया हैं, किसी और नबी पर भी नहीं हो सकता था। ठीक। क्योंकि नबूवत जो है ये एक बहुत बड़ा मकाम है जो अल्लाह ताला ने एक खास, वो जो अहद अलस्त में एक खास अहद लिया गया है, नबियों से अलग अहद लिया गया है। तो इसका मतलब ये है कि वो वहीं से ही उस वक्त से ही वो एक खास एक लेवल पे है। वो अगर एक जो आम एक जादूगर या काहिन है वो अगर नबी पे गालिब आ जाता है तो फिर उसकी नबूवत वो रोल मॉडल तो ना रहा। इसलिए नबी की जात तो बहुत आगे की, और जो है बहसियत मुसलमान, मेरा ख्याल हमारे जितने भी हम मुसलमान हैं, लोग ये आदन थे कि भाई जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे जिससे तो सारे तो नहीं थी सकता थे, यानी ये गलत है, ये गलत है। ठीक है। आम आदमी पे हो सकता है, आम आदमी है, ठीक है, बिल्कुल थी सकते सारे होते। अच्छा इतना दूसरा एक गाल को गुबध है सो, और जिवें कि अस गाल करें पैसे कि जो काला जादू करें थे और जो सुइयां चुभेन थे, बहुत सारे केसेस हैं, और आलिम बाबा ही जड़े हैं सुइयां जो पुतले हैं निकाल के दे रहे। जनाब सारा लाइन थे कॉलर भी है। गुड मॉर्निंग अक्सर जी आए को, अस्सलाम वालेकुम। दोबारा ट्राई करे सो और दोबारा जनाब कॉल भी करे सो, प्रोग्राम में शामिल भी थी सो तुसा, और तारी लाइन जड़ी है कट गई है तनल गाल नहीं थी सगी, और दोबारा करे सो कॉल। जी क्या वधारा करे सो मजीद काले जादू दे हवाले? काले जादू दे हवाले नाल कुरान पाक दे विच अल्लाह पाक ने हर चीज लिखी है। ठीक है। अगर कोई आदमी है कि भी मेरे उत्ते काला जादू है तो मैं उसको गुजारिश करे सा सूरत जिन है। ठीक है। सूरत जिन सवेर दी नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ के एक मरतबा सूरत जिन पढ़ो, पढ़ के पानी ते दम करो। ठीक। पानी ते दम करके सारा दी वो पानी पीवो, सिर्फ 3 दीवारा पीसो तो वो असर खत्म थी वैसे इंशाअल्लाह। ठीक। अल्लाह पाक ने हर चीज कुरान पाक लिखी है। असा ना उ पासे वेने हैं, ना पढ़ते हैं कुरान पाक उते ना अमल करें। असा इन ते टोर पोने वो फलाना बंदा बैठे हुए ना उनके को लगे वनो ओ इंदा हाल कर दे। ठीक सही। अच्छा जे मैं आदि कोई भी इंसान परेशानी विच घिरा होंदे थिया, कोई भी बंदा जड़ा बीमारी विच घिरा होंदे थिया, मुसीबतां विच होंदे थिया, या अच्छी भली उनकी लाइफ खुशगवार वेंदी पई होंदी, अचानक एक ऐसा मोड़ आंदे थिया जबकि मुसीबतां परेशानियां ना खत्म थियण वाले ते वालों को लगदे थिया कि वाकई कोई ऐसा शख्स है जेड़ा या कोई ऐसी बंदी है जिन्होंने ते जादू कीता है थिया, जिवें कि पता है भी हकीकत भी है और इन या बंदिश कीती यही गल सारे रुकावटां आंदे पेन थे। ठीक है। इंदा सोल्यूशन जानने की हर कोई कोशिश करना पिया होंदे, और इहो सोल्यूशन नजर आंदे कि एक जिवें आदे ना डॉक्टर को वेने है और बीमारी का हल निकल आंदे थे, इवें ही एक आमिल बाबा जड़ा है वो ज्यादा बेहतर तरीके जानदा पिया होंदे थे, जो आखा वेंदे कि सारे कोल मुवक्किल हैं पे,
اور واقعی موکل ہونے نہ کول انہاں دے واس وچ ہونے نہ کول کام کریں گے موکل دے او واس وچ ہو رہے تھے یہ ایک دکانداری ہے اگر تو کو پریشانی ہے تو صدقہ دیو خیر خیرات کرو صدقہ بلاواں دا بن اساں سرائکی چاہتے ہیں کہ صدقہ جڑا ہے یہ بلاواں دا بن ہے صدقہ دے تو اللہ پاک کرم کرے سی انشاءاللہ تہاڈی طبیعت ٹھیک تھی ویسی دوجا گھر دے وچ کلام پاک پڑھی ونجے قرآن شریف دا ختم پڑھواؤ گھر دے وچ درود پاک پڑھواؤ گھر دے وچ سورہ یاسین دا عمل کرو انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے سی اور ٹھیک تھی ویسی صحیح اچھا ایک ہی میں پتہ چل سی کہ واقعی اثر ہے یا کیا نہیں کیونکہ اکثر اوقات اثر سمجھتے پہ ہونے سارے اثر ہے جبکہ اثر نہیں ہوتا ایک چیز کی میں پتہ چل سی کہ اثر ہے یا کیا نہیں طریقے نال تو پتہ لگ سکتے کہ تساں ایک تاں کلام پاک پڑھسو نا تواڈے اثرات اگر ہیں نہیں صحیح خدا نہ خواستہ وہ آہستہ آہستہ ختم تھی ویسے سورت یاسین ہے قرآن شریف دا دل ہے سویر دی نماز دے بعد 3 مرتبہ سورت یاسین پڑھو پانی تے دم کر کے وہ پیو تواڈے اثر 3 نماز ختم تھی ویسے باقی یہ ہے کٹن والی او ذات پا کے گھر دے وچ تساں صدقات کرو خیر خیرات کرو اور ان دے وچ اللہ پاک جڑا ہے نا کرم کریں پروفیسر تحسین ہن سارے نال جادو تے ونت گال تھیندی پئی ہے مزید تھیندی بھی راسی اور اسا یقیناً لوگوں کو آنکھیں سے اپنے ناظرین کو آنکھیں سے کہ کال بھی کرے سن تھے اور اگر آپ کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے کہ انہاں کو لگدے تھے کہ انہاں تے واقعی کوئی اثرات ہیں کوئی جادو ہے یا کوئی بندش ہے تے حوالہ جان سکدے ہو کال کر سکدے ہو اور وظائف جڑے ہیں سب پوچھ سکدے ہو شاعر بھی ہیں تحسین صاحب میں نا امان اللہ صاحب کی بات کو آگے بڑھانا چاہ رہا ہوں کیونکہ امان اللہ صاحب نے بڑی ایک خوبصورت بات کی کہ ہم قرآن پاک کو پڑھیں بالکل عام طور پر ہم اگر دیکھیں تو ہماری عام زندگی میں اگر آپ یعنی آج کل گھروں میں دیکھیں تو بہت کم گھر ایسے ہیں جہاں تواتر کے ساتھ تلاوت کی جاتی ہے بہت کم گھر ایسے ہیں بالکل اچھا اور پھر یہ ایک انسانی فطرت بھی ہے کہ انسان کبھی اپنے آپ کو بلیم نہیں کرتا وہ اپنا قصور کبھی نہیں کر بتائے گا وہ یہ کہے گا جی مجھ پہ بندش ہو گئی مجھ پہ کسی نے جادو کر دیا لائن تے کالر بھی ہیں ویلکم آکسونا کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی اپنا نام دسے سو ہاں جی اپنا نام دسے سو رضیہ جی رضیہ کیا مسئلہ ہے کیا پوچھنا چاہتے ہو پوچھنا تو باجی کچھ نہیں چاہتے اسے غریب بہت ہے کچھ مدد کریں گے ساڈے اچھا دشمن بہت زیادہ ہیں ٹھیک ہے تے رضیہ اپنی والدہ دا نام دسے سو بہت شکریہ اور رضیہ دوبارہ کال کرے سن جویں کہ رضیہ آدھے پن تھے کہ انہاں دے دشمن بہت زیادہ ہیں پہ اور انہاں کو لگدے یقیناً محسوس بھی کریں تھے کہ دشمن ارد گرد زیادہ ہیں انہاں واسطے کیا وظیفہ جو ہے نا دسے صبح دی نماز جڑے لے پڑھ گئے نا تے تسبیح فاطمہ ہے ٹھیک ہے صبح دی نماز پڑھ کے تسبیح فاطمہ پڑھیں اندے چ کہ سبحان اللہ 33 مرتبہ ٹھیک ہے سبحان الحمدللہ 33 مرتبہ الحمدللہ اللہ اکبر 34 مرتبہ ٹھیک ہے اللہ اکبر 34 دفعہ اے پڑھ کے تے دعا چ منگن ان دی دشمنی یا کوئی پریشانی اللہ پاک ختم کرے سی رضیہ دی ٹھیک ہے جی مجھے ویسے نا یہ واقعہ یاد آ گیا آپ کے یہ چیز ہے حضرت زین العابدین کا نام جی بالکل سبحان اللہ ان سے ایک دفعہ کسی شخص نے آ کے پوچھا کہ جی وہ فلاں آدمی آپ سے حسد کرتا ہے اور دیکھیں اب یہ زمانے کا امام تھا نا وقت کا امام تھا نا اب اس کا جواب بھی تو ویسا ہی ہونا چاہیے تھا تو انہوں نے آگے سے کہا کہ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم محسود ہیں کہ ہم یعنی اللہ تعالی نے ہمیں اس مقام پہ لا کے کھڑا کیا کہ لوگ ہم سے حسد کرتے ہیں تو میں یہ رضیہ بی بی سے بھی یہ کہوں گا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا اب آپ پہ یہ بھی کرم ہے اگر آپ کے پاس کچھ ہے تو آپ سے کوئی دشمنی کر رہا ہے ویسے کون کرے گا اس لیے انسان کو اپنے آپ کو اور ویسے آپ دیکھیں اپنی چیزوں کو دیکھیں اپنے ارد گرد کو دیکھیں اور اس کے مطابق کام کریں انشاءاللہ اور اللہ تعالیٰ کی مدد وہ شامل حال رہے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے اللہ تعالیٰ خود بخود ہی جو نا دیکھیں ایسے یعنی وہ راستے وہ صاف صاف نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ انسان خود حیران ہو جاتا ہے کہ اچھا یہ راستہ تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا جی لائن تے سن لے کالر بھی ہیں ویلکم آپ سنا کو السلام علیکم وعلیکم السلام ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی ناد سے سوپڑا جی کیا پوچھنا چاہتے ہو
اپنے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں جڑا کام کریں دے ہلو ہاں ہاں آواز آندی پئی عبدل گال کرے سو جڑا کام کریں دیو جڑا کام کریں دے پوچھنا کہ میں اچھا ٹھیک ہے کتوں بلے دے پیو عبدل بکر جی صفدر عباس اچھا صفدر عباس بکھر وچوں گال کرنے پین تھے اچھا ٹھیک ہے اپنی والدہ دا نام دسے سو تنو مائی ٹھیک ہے اور یہ دسے سو کہ جڑا بھی کام کریں دیو چلدا کہ نہیں کتنا عرصہ تھی گیا تو کو مطلب یہ مسئلے مسائل کو تقریباً 4-5 سال ہو گئے 4-5 سال تھی گئے کوئی پوچھنا چاہ سو کوئی صاحب سوال گزارش یہ ہے کہ نماز دی پابندی کیا نہیں تواڈے کول نماز دی پابندی کرو ایک وظائف تو کو دسیندا پیا انشاءاللہ ہی ہفتے دے وچ تواڈی یہ پریشانی ختم تھی ویسی اندے واسطے میں تو کو دسے سا کہ یا فتح ہو یا کریم ہو وال دوبارہ رپیٹ کریں دا پیا یا فتح ہو یا کریم ہو صبح دی نماز دے بعد 100 مرتبہ پڑھو اللہ پاک کرم کرے سی ٹھیک ہے یا فتح ہو یا کریم ہو 100 دفعہ پڑھنے تھی صبح دی نماز اول آخر درود شریف ٹھیک ہے انشاءاللہ تھوڑا مسئلہ حل تھی ویسی اور تھوڑی رزق جڑا ہے فراغ تھی ویسی اور ان وسیلہ بن ویسی اور اکثر ہی میں تھیندے کہ لوگ کام کرنے تھے اور ناکامیابی تھیندی اور اکثر آکھا ویندے تھے کہ جادو یا بندش ہے اچھا تو جادو یا بندش تے اثر تھی سکدے تھے کہ اکثر لوگ جڑے ہیں کہیں کچھ دیکھ نہیں سکتے تھے یہ بھی تے ہے نا حسد اور جلن وچ جڑے لوگ کیا کیا نہیں کر گئے کی حد تک نہیں پہنچ دے تے گال بھی کرے سو ناظرین تسا کال بھی کرے سو چھوٹی بریک دے بعد ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تک سویل دے رانگے اور گال تھی پئی جادو دے حوالے نال بندش دے حوالے نال کالا جادو اور کالا علم ان دا توڑ جڑا ہے او کیا ہے این متعلق دسندے بن حاجی امان اللہ صاحب ساکو اور تصا بھی کال کر سکتے ہو اگر تو بھی لگ رہی کہ کوئی رکاوٹ ہے تیرے کام وچ تیرے بچے دے رشتے وچ اور تیرے گھر وچ بھی بہت سارے مسائل ہن پہ حوالے سے گال کر سکتے ہو اچھا اتنا بعض ٹائم ٹھیک ہے جادو ہے اثر ہے بندش ہے حسد ہے وہ نظر آندے تھے اور یقیناً بہت سارے لوگ کلوز بھی ہونے آتے ایک بھین ہے کہ بھین دے بال کو جل دے دی ترقی تھے تو او کو ہی تھیندا پیا ہوندا کہ بال کتھا پہنچ گئے تھے یہ چیز تا ایک نیچر وچ ہوندی کچھ اسے ہٹا نہیں سکتے حسد سدے نہیں کوتا انسان اتنا اندھا تھی ویندے کہ واقعی ای پاسے چل نکل رہے تھے ٹھیک ہے اسا آدھے ہیں کہ اسا نہ منو لیکن کوئی نہ کوئی ایسا بندہ ہوندا جڑا ضرور ویندے تھے ای پاسے اور ول رنگ نظر اثر نظر آندا پیا ہوندا تھے بیماری دی صورت نظر آندا پیا ہوندا تھے یا مصیبت آندے پیا یا پریشانیاں آندے پیا یعنی تھی تے ہے نا لوگ کریندے تے ہیں نا یعنی یہ شیطانی عمل ہے ان نال دوجیاں کو نقصان تا پہنچایا ویندا پیا نقصان بھی پہنچایا ویندا پے دوجا یہ ہے کہ تساں انہاں چیزاں دے کولوں پریشان نہ تھی وہ زیادہ ٹینشن گھنسو پریشانی زیادہ تھی گھر دے وچ خیر خیرات کرو صدقہ دیو سب تو بہتر صدقہ ہے صدقہ دے سو تواڈے گھر دے وچ پریشانی بلا ختم تھی ویسی لیکن یہ ہے کہ گھر دے وچ سب تو بہتر ہے کہ کلام پاک دا ذکر پاک کیتا ونجے اساں قرآن شریف کو رکھیا ہوا ہے اتے مہینے بعد چاہتا مٹی جھاڑ کے ولدا رکھ دیتا زیادہ تر اصل لگے ہوئے ہیں آج کل نیٹ دے اتے بالاں کو دیکھو وڈیاں کو نیٹ تے لگے ودے انہاں کو یہ پتہ کہنی وضو کیویں کریندے انہاں کو یہ پتہ کہنی کہ کہیں نال کیویں بلویندے انہاں کو یہ پتہ کوئی نہیں اخلاق کیا چیز ہے اساں ای پاسے بالاں کو لاؤں اللہ پاک کرم کرے ٹھیک ہے سنل لائن تے کالر بھی ہیں السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی میری بہن نال سے سو اپڑا میں ملتان تو بلیں دی ہاں حاجی امان اللہ میری گال کرا دے سو جی گال کرے سو جی حاجی صاحب جی مسئلہ ایک کہ میرا بھائی جڑا ہے نا 5-6 سال تو نا وہ بیمار ہے کافی ان دے علاج کروین کافی عالمہ کو لگائیں ہیں کوئی آدھے اثرات ہیں کوئی آدھے نے تعویذ ہیں ان کے کوئی چیز دا اثر نہیں کرے نا نا دسو بھائی دا نال سے سو حاجی خالد گال دا نا زہرا مائی اچھا تھینک یو جناب بہت شکریہ تو کال کی تھی جی حاجی خالد صاحب دے واسطے میں تو کو گوش گزار کراں کہ انہاں نے بچپن دے وچ کوئی منت منی ہے او تساں پوری کہنی وے کیتی بچپن دے وچ منت منی گئی ہے او پوری کہنی گئی دوجے نمبر دے اتے اے اپنے آپ کو پاک صاف نہیں رکھیں دے
اچھا ویسے یہ تھی میں حیران ہاں اگر کوئی بھی منت منگتے تھے کہ پوری کرنی چاہیے تھی اگر بیٹا رہندے یا بیٹی ملتی ہے ایسا ایک ریسو یا یہ منت ہے یا ایک چیز ریسو صدقہ خیرات اور اگر نہیں کریں تو وال بچے ہوتے اثر رہندے پوری زندگی اچھے تے گال کریسو تفصیلاً ایک کالر ہیں سارے نال اسن کو پروگرام میں شامل کریسو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اپنا نام جی کون بات کر رہی ہیں؟ ملتان سے. جی جی میں نے اپنے بچے کے بارے میں پوچھنا تھا. ذرا اونچا بولو یار آواز کم ہے تمہاری. میرے بچے کے بارے میں پوچھنا تھا اور آج مانا سر کا نمبر بھی مجھے چاہیے. بیٹے کا مسئلہ ہے؟ ہاں جی ہاں جی ٹھیک ہے. کیا ڈیٹ آف برتھ بتاؤں کہ نام بتاؤں؟ بیٹے کا نام بتاؤ اور کیا مسئلہ کیا ہے بچے کا؟ جی جناب کہیں جاب وغیرہ کہیں صحیح سیٹ نہیں ہو رہی اور شادی وغیرہ بھی شادی کا ہے جاب کا ہے. کیا نام ہے بچے کا؟ سید اویس شاہ. اویس ہے ٹھیک ہے. اور آپ والدہ ہے یقیناً نام ایسے سو اپنا بھی؟ ہاں جی میرا نام روبینہ. روبینہ ہے ٹھیک ہے. اور مجھے حاجی مانولا صاحب کا نمبر بھی چاہیے تھا پلیز. ٹھیک ہے میرا نمبر آپ لے سکتے ہیں پی سی آر سے لے سکتے ہیں. جناب جی بیٹھے ہیں سہیل ان کو نمبر دے دیجیے حاجی صاحب کا. جی شکریہ تو سر کال کی تھی پروگرام. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. خالد دے بارے پہلے جی جی نام سے سو اپنا. جی جی السلام علیکم. جی جی میری بہن کال مل گئی ہے. وعلیکم السلام اپنا نام سے سو. جی جی وعلیکم السلام اپنا نام سے سو. میرا نام نادیہ ہے اور نادیہ ٹی وی دا پیچھے والیوم بند کر رہے سو. ٹی وی دا والیوم مسئلے مسائل. ٹھیک ہے کیا مسئلے مسائل ہیں؟ نادیہ ٹی وی دا والیوم بند کر رہے ہو. گھر پریشان ہے رشتے نہیں تھی مطلب. ٹھیک ہے نادیہ تھوڑا مسئلہ ہے. میرے بھائی دی ایک بڑی دی ڈیتھ تھی گئی اور انہیں دی بیماری مطلب کہ کوئی نہیں جان سکتا کہ کیا انہیں دی ڈیتھ تھی گئی. اوہو اچھا نادیہ ٹی وی دا والیوم بند کر رہے ہو. سارے نال گال کرو اللہ. نادیہ گال نہ تھی پاسی. ہلو جی آپی. جی جی نادیہ دسے سو. اچھا تھوڑا اپنا نام دسے سو. نادیہ ہے والدہ کا نام؟ بہت بہت شکریہ جناب نادیہ کال کی تھی. اور نادیہ میری پیاری بہن تمام میرے ویور تمام میرے ناظرین میرے واسطے تسا قابل احترام ہو اور میں ہاتھ ہنگل جڑے دی پہ برائے مہربانی تاری ہر کال سارے واسطے اہم ہوندی ہے اور تارے واسطے ہی یہ جڑا شو ہے. اور حاجی صاحب ہیں انہوں کو باقاعدہ سے لگے کہ تارے مسئلے حل کیتے ہونے تھے. لیکن جب کال کریں دے ہو تو پیچھو ٹی وی دا جڑا والیوم ہے جڑی آواز ہے وہ میوٹ کر دیتی کرو بند کر دیتی کرو اور فون تے گال کیتی کرو سارے نال. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بالکل ٹھیک ٹھاک. نہ رسے سو اپنا. جی میرا نام خورشید ہے. میں کوٹا بھی بولیں ذرا اچھا لے سب سب گھٹ بولیں پہ ہو کوٹ ادو تو نہ رسے سو اپنا. میرا نام خورشید ہے. خورشید کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ میں اپنی بیٹی کی شادی کی کیوں نہیں مسئلہ ہے تو یہی وجہ واسطے میں تو کال کی. اچھا بیٹی دا مسئلہ ہے. بیٹی دا نہ رسے سو خورشید. انیلا عائشہ کیا مسئلہ ہے بچی دا؟ رشتے دا مسئلہ ہے. اچھا لے سو آواز بہت گھٹ ہے تاری. تھینک یو جناب تسا کال کی تھی. معذرت دے نال آواز اگر خورشید ہے تو آواز ذرا اچھی کالے. ہلو خورشید لائن تے ہیں سارے نال. ہلو جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. یہ میں فیاض احمد بول رہا ہوں ملتان سے. جی فیاض احمد کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ ہاں یہ ہمارا 14-15 سال ہو گئے ہماری شادی کو. ٹھیک تو ہے. ہمارے گھر کا بڑا مسئلہ میاں بیوی کا جھگڑا رہ جاتا ہے تو کاروبار بڑی پریشانی ہے. کاروبار کی بھی بہت پریشانی ہے. آپ مہربانی کیسے کریں. ٹھیک ہے کاروبار کی مار کھاتے ہیں بچے بھی غصہ کرتے ہیں. میرے 2 بیٹیاں ہیں 2 بیٹے ہیں الحمدللہ. آپ مہربانی کریں ہم بڑے پریشان ہیں گھر میں. ٹھیک ہے اپنی والدہ کا نام دسے سو. جواب دینا پہلے.
गनवा है ना दे। ठीक है जी, थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया सारे नाल रासो तो हाजी साहब रसेसन और जेड़ा भी कॉल करेंदे थे सुहेल ने को रिक्वेस्ट करो, मैं तो वल आधी पई हां लाइव शो विच आधी पई कि कॉल कीता करो तो टीवी दी जेड़ी आवाज है पिछू बंद कर दिता करो, जिवें तुसा फोन ते रूटीन वाइज गाल करेंदे हो उवें ही जनाब सा टीवी ते गाल कर सेसो और ताको जवाब जेड़े सा देसो सा समझसो जी। जिना जिना दी समझ आई मैं हाजी खालिद साहब दे बारे पूछा गया, ठीक है, कि हाजी खालिद साहब बीमार हैं काफी अरसे तो, ठीक है। अच्छा एक कॉलर है उन्हें को शामिल कर गए उनके बाद वाला सब कुछ स्टेप बाय स्टेप जवाब देवा है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी कॉल मिल गई है, आवाज आंदी पई है। अस्सलाम वालेकुम जी बाजी, मैं मुजाहिद अलमेना पिया जिला डेरा गाजी खान तो जी जी वेलकम आपसो। क्या नाम दसे वे बाजी? साथू है मसला है कि मियां बीवी आपस में खुश रहम रहन ते उनका क्या ही इलाज है और क्या ही उनका अच्छा मौका है। अच्छा कितने अर्सा थी कि तेरी शादी को? जी मेरी शादी को सिर्फ 4 महीने थी। 4 महीने थी गए और होने ना लड़ाई झगड़े हैं? अच्छा मेरा बाजी की खासी लड़ाई क्या नहीं, लेकिन अच्छी तरह मजीद खुश रहन तो मैं क्या कोई है। अच्छा मेरा अच्छा अच्छा अपनी वालदा का नाम दसे सो। ठीक है ठीक है ठीक है लाला दुआ है सारी तरफ अल्लाह तक करे तो खुश रहो हमेशा हंसी खुशी रहो और थैंक यू जनाब से कॉल की थी प्रोग्राम में शामिल थे। सलाम एक बे भी कॉलर है ना कोई शामिल करे सो। अस्सलाम वालेकुम। हेलो वालेकुम सलाम जी ना दसे सो अपना। हेलो जी जी टीवी दा वॉल्यूम बंद करे सो पिछू वल गाल करे सो अपना ना दसे सो। हेलो जवाब ठीक है ओके। हाजी खालिद साहब दे बारे मैं तलू ही शुरू करूं जना आखे के बाजी में कुछ ऐसा हंसी खुशी रहूं मियां बीवी और 4 महीने माशाल्लाह 4 महीने थे हाँ और उन्हें दी ख्वाहिश है कि जनाब इन्हें इवें निभती रहे। अल्लाह आमीन अल्लाह आमीन अल्लाह आमीन। ए 4 महीने वाले को पहले जवाब जी बिल्कुल गुजारिश है कि घर दे विच खैर खैरात करो। ठीक है। दूजे नंबर दे उत्ते सूरत कुरैश पढ़ो सवेर दी नमाज दे बाद। ठीक है कितनी दफा पढ़नी है? सिर्फ 3 मरतबा। ठीक है। मियां बीवी दुआएं पढ़नी है? दुआएं पढ़न ते दुआएं पढ़ के ते पानी दम करके ते पीवें। चलें ठीक है इंशाल्लाह त्रीजी दीवार ए ठीक थी वैसे। ठीक है जी प्यार मोहब्बत वाह जी वाह। अच्छा लाइन ते कॉलर है जी जी अस्सलाम वालेकुम। टीवी दा वॉल्यूम बंद कर दो खुदारा। हेलो जी जी ना दसे सो। हेलो तेरी कॉल मिल गई है ना मेरा कयूम जी। कयूम क्या मसला है? जी जी एक नहीं कई काला मिले। कयूम क्या मसला है ताला? हाँ वो भी है। थैंक यू जनाब कयूम। कयूम मसला है कि मेरी जो उधार वाली भी वापस कर दे। क्या मसला था? हेलो थैंक यू जनाब से कॉल की थी। माजरत दे नाल जनाब बहुत सारे कॉल हैं जेडे अटेंड नहीं कर सकते पे जिन्हां नाल गाल नहीं थी पई और वजह यो है कि जनाब जितने लोग हैं जितने मेरे नाजरीन हैं कॉल करें लेकिन टीवी दा वॉल्यूम पिछू बंद करना नहीं भूल दे और वल मैं या 12 आधी खड़ियां थे कि जो कॉल करेंदे हो तो पिछू टीवी दा वॉल्यूम बंद कर दिता करो बराए मेहरबानी। तुहाडी कॉल बिल्कुल समझ नहीं आती, तुहाडी गाल नहीं समझ आती और कटनी ही पौंदी है मजबूरन तुहाडी कॉल। अच्छा और लोग जिन्होंने साको हुण तक कॉल की थी और जिन्हां नाल साडी गाल थई है दे मसले से सुनन थे उनको जवाब दे सुन लेकिन छोटे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। तक सवेल दे रंगे और मेरे तमाम व्यूअर तमाम नाजरीन तमाम मेरे भेणी तमाम अच्छे दोस्त जेडे भी शो लेते पे जिथे भी लेंदे बैठे तुम कॉल कर सकते हो लेकिन कॉल करने के बाद टीवी का जो वॉल्यूम है पिछू बंद कर दिता करो। आवाज़ जी है आदत ना घुट दी करो वल अपनी आवाज़ सारे तक पहुँचा दिता करो जी। पहले जवाब दूं खालिद साहब दा। हाजी खालिद साहब काफी देर थी गई है। हाजी खालिद साहब ते उत्ते अमल थे पे। ओहो अच्छा। जिंदी वजह करके ये बीमार भी हैं, इन्हां दे घर वाले भी परेशान हैं, इन्हां दे घर दे विच बीमारी क्या नहीं वेंदी पई। ठीक है।
उनके वास्ते गुजारिश है कि वज़ाइफ भी दसेंदा पिया पहले ये करन कि इन्हां दा कपड़ा कोई 6 मीटर कहीं को देवें हफ्ते 2 मरतबा इवें नहीं देवना। ठीक है। रात को इन्हां दे सिर दे तले कपड़ा रख देवें 7 मीटर फजर को उठी के बेड ते लिटा के कपड़ा सारा उनके उत्ते हाथ फेरन हाथ फेर के विच सिलाई दे पे ना पहले सिलाई दे पैसे रखें। ठीक है। सिलाई दे पैसे रख के कहीं को गरीब मुस्तहिक को दे। ठीक है सर लाइन थे कॉलर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। गाल पूरी थई गई। अच्छा जी सही तारी गाल सही है गाल पूरी थई और एक कॉल आ गई है। अच्छा जी उनके बाद दरूद तंजीना पढ़ते हैं। ठीक है दरूद तंजीना सुबह की नमाज के बाद दरूद तंजीना पढ़ो। दरूद तंजीना पढ़ के इंसान दे आज़ा हैं 7। ठीक है। 2 2 4 2 6 ते 1 7 इन्हां दे विच फूका मारो। ठीक है। फूका मारन दे बाद वल पानी ते दम करन। दरूद तंजीना दा पानी बोतल ही रख देवें पानी दम करन वो पानी इन्हां को 7 दीवारा पिलावें। ठीक है। अच्छा दरूद नजात भी आखा वेंदे को क्योंकि बलामा तो दूर थे ने ना लेकिन ये बीमारी दा दरूद तंजीना है। ए ई वन के तो को आज दसी वन्या कैंसर दा इलाज ही वे दरूद तंजीना। जी हां कहीं को कैंसर है खुदा न खास्ता दरूद तंजीना पढ़ो 7 मरतबा पढ़ के आज़ावां दे विच फूक मारो पानी ते दम करके उनको पिलाओ इंशाअल्लाह 7 दीवाना दे बाद उनकी रिपोर्ट देखो तुसा। सही अल्लाह पाक करम करे सी अल्लाह पाक रहम करे सी नाल सदका दो। ठीक सदका लाजमी दो कहीं को पैसे दे दो। गोश्त है गोश्त घिन के कहीं को दो लेकिन वो बंदा पकावे सही उक पहले दसो। ठीक है। इवें ना दो गोश्त उको दसो कि ये सदके दा गोश्त को देंदे पे। ठीक है। अच्छा दसना भी जरूरी है लाजमी गाल है। ठीक है। सदके दा दसना चाहिए है कि भाई ये सदका ही भी कई बंदा ऐसा है आदमी मेरे उत्ते जायज कहने सदका मैं नहीं गिनदा तो उको ना दो। ठीक है। अच्छा एक कांसेप्ट है जेड़ा असा सुनन को मिलदे थे सदका जी को देने हैं अपनी बीमारी या अपनी बला टलेने हैं आखा वेंदे थे लोग आदन के दूजियां को देंदे पे क्या वाकई जेडी दूजियां को मिलदी पई होंदी बीमारी या बला कोई शक नहीं। ठीक बिया काफी देर तो इंतजार करें दी बैठी हो सी खुर्शीद उन्हें कोटदू तो कॉल की थी वास्ते मैं एक बारिश करे सा कि जुम्मे वाले दी नमाज तो सूरत पढ़े। ठीक है। सूरत कहफ पढ़ के घर दे विच जितने बंदे सारे को उनका पानी पिलावें पानी पिला गिनन जेड़े वेले उनके बाद कहीं को सदका लाजमी दे देवें। ठीक है। ये अमल करें इन्हां दे घर दे उत्ते भी अमल थे आपे कोटदू वालियां दे उत्ते अल्लाह पाक खैर करे सी सदका दे सन इन्हू सूरत काफ में दसे ए पढ़ सन इंशाअल्लाह ठीक थी वैसे। ठीक है। ठीक है। अच्छा इनते आसा और जी वैसे गाल करने पे आसे कि सारे नाज़रीन जो अक्सर कॉल कर रहे थे और म्यूट करना भूल वेंदे थे। ठीक तो प्रोफेसर साहब आदे पेन के आयशा मैं भी बहुत से रेडियो ते थी अक्सर इवें ही थी सारे जो नाज़रीन भूल वेंदे थे। नहीं असल में ना जो यानी उस वक्त हमारे दौर में तो वो लिसनर्स थे अब व्यूअर्स हैं तो ये फर्क होता है। ये जब कोई भी आदमी बात करे वो इतना एक्साइटेड होता है कि मेरी यानी बात हो रही है लाइव और लोगों तो वो इतना खुश हो जाता है कि वो अक्सर जो ना रेडियो की या टीवी की आवाज बंद करना ना भूल जाते हैं। तो ये उनका भी हक है ये और हम लोगों पे। और वैसे एक बात मैं मान ला साहब सदके की हम काफी देर से बात कर रहे हैं। सदका बुनियाद तो इतनी अहम चीज है कि एक दफे एक सहाबी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो नबी ने फरमाया कि आप सदका दिया करो। उन्होंने कहा जी मेरे पास तो खाने को भी कुछ नहीं है तो मैं सदका क्या दूं। तो उन्होंने क्या तुम अपनी बीवी बच्चों को प्यार की नजर से नहीं देख सकते। ये इस हद तक कि आप अपनी बीवी बच्चों को अगर प्यार की नजर से मोहब्बत की नजर से देखते हो तो ये भी सदका है। ये भी सदका है। इसलिए ये सदका सिर्फ यही नहीं है कि आप बहुत से पैसे हो आपके पास जो है आपके पास 10 रुपए के ये नहीं वो कह लें कि हैसियत है आप 10 रुपए का वो दे दें। आपके पास 1000 की है अल्लाह ताला आपको लाखों की तौफीक दे तो आप वो दें जितना ये नहीं आपके तौफीक है। इसलिए इस पे ये नहीं ये महसूस कर देना कि जी पता नहीं कि जी अब पूरा बकरा ही देना है या पूरा वो फ्लाइंग नो सही। लेकिन अगर कोई अफोर्ड कर सकते तो पूरा बकरा और सदका कर सकते थे। अपने हिस्से का आप अपना काम करते जाएं बस। सही सही। अच्छा वाकई बकरे दा सदका जिवें अक्सर आदन आलिम बाबा भी जेड़ा इहो आदन के काला बकरा और शर्ट काले बकरे दी क्यों होंदी आज मैं ए जेड़ा राज है ये बात है ना काला बकरा है क्यों होना चाहिए ये काला ही क्यों होता है बकरा। ठीक है सर एक कॉलर भी है अस्सलाम वालेकुम वेलकम आपको। अस्सलाम वालेकुम
वालेकुम सलाम जी, मुझे तकलीफ है, मेरी टांग भी कटी गई है, दर्द तकलीफ की दर्द की वजह से। जी अल्लाह। कुल्ले है ना, कुल्ले मेरे कुल्लों की, मैं आप चल नहीं सकता, कुल्लों में दर्द हो जाता है बड़ा शदीद किस्म का। अल्लाह तक उससे अता कोई करे। मसला बताएं जी इसके लिए। ना मुनीर बताया आपने, क्या बताया जी अपना ना के दसे ना दसे सो जी जवार हुसैन। जवार हुसैन जी, अपनी वालदा का ना दसे सो लाला जी अता इलाही। अता इलाही। ठीक है ठीक है ठीक है। ये बहुत शदीद बीमार है और चल भी नहीं सकते। जी जी बियो कोई मसला है, कुछ पूछना चाहते हो भाई? हेलो जी जी कोई बियो मसला है या यो पूछना चाहते हो अपनी बीमारी के हवाले नाल? मेरी जी जी मैंने आपको बताया ना, मुझे कुल्ले है ना मेरे पीछे कुल्ले। जी जी कुल्लों में दर्द शुरू हुआ था, मेरी एक टांग में दर्द हुआ था, फिर इतना शदीद दर्द हुआ कि मुझे टांग कटवानी पड़ी। ओहो अल्लाह। मैंने टांग कटवाई, आज मुझे तकरीबन 4 साल हो गए। अब जो है फिर दर्द शुरू हो गया, फिर चल नहीं सकता मैं। ठीक है। अच्छा शुगर तो नहीं है आपको? नहीं नहीं शुगर नहीं है, बिल्कुल नहीं है। सही सही सही। जवार हुसैन मैं अब चल नहीं सकता मैं, ठीक बड़ा शदीद दर्द हो जाता है। ठीक कोई है। मसला बताएं जी, कोई अल्लाह वाला मसला ऐसा बताएं जैसे मैं ठीक हो जाऊं, चलने फिरने के काबिल हो जाऊं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर ठीक हो जाएंगे। जवार यकीन हुसैन रखें। साहब गुजारिश ये है कि जेड़ी शै खांदे हो या पींदे हो, दो चीज़ां अज तक दसेंदा पिया। उंदे जेड़ी शै खांदे हो पींदे हो उंदे उत्ते तुसां या करीम पढ़ो, या अल्लाह करम कर। ये पढ़ के हाँ या करीम पढ़ो, अव्वल आखिर पढ़ के दरूद शरीफ उंदे उत्ते फूक के वल खावो पियो। ठीक है 100 दफा पढ़ 100 मरतबा या करीम 100 मरतबा पढ़ो। यानी जोड़ जैसी अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ो। जी जी अव्वल आखिर दरूद शरीफ कितनी मतलब एक मरतबा पढ़ो। या करीम पढ़सो, जेड़ी शै खांदे पींदे हो उंदे उत्ते ए पढ़ के। दूजे नंबर दे उत्ते हाँ जी दम करके, हाँ दम करके। दूजे नंबर दे उत्ते ए है कि तुसां अल्लाह दा जिक्र जारी रखो। तीजे नंबर दे उत्ते शहादत आली उंगली, हुण प्रोग्राम दे बैठे हो तर गौर फरमाओ, शहादत आली उंगली गिनो। शहादत आली उंगली दे उत्ते तुसां या अल्लाह हो पढ़ के फूको। जिथा दर्द थींदा पे हूं जा दे उत्ते तुसां या अल्लाह लिख देवो शहादत अली उंगली दे नाल। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक करम करे सी और तुहाडा दर्द ठीक। बहुत शुक्रिया जनाब से कॉल की प्रोग्राम में शामिल थे। और जनाब लाइन थे एक कॉलर भी है, उनको भी सेंड और एक दफा दोबारा रिपीट करे सो, लेकिन पहले इन्ना को शामिल करें अपने कॉलर को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बाजी। हम घर में 14 साल हो गए, बड़े परेशान है। ये तो हमें तो बता रहे हैं, इंतजार नहीं करते हैं। मेरा बिरा पहले अपना ना दसे सो तसल्ली नाल सुकून नाल। जी हाँ जी ना के जी जी अपना ना दसे सो। इरशाद अहमद ठीक है। और वजह फयाज अहमद। फयाज कितना अर्सा थी गए, मसला कहता रहा? अच्छा 14 साल ठीक है, बड़े परेशान थे, लड़ाई झगड़े परेशान है। ठीक है कारोबार कहने ठीक है। फयाज सारे नाराज हो तमाम और व्यूअर्स और तमाम नाजरीन जिन्होंने कॉल की थी और जिन्होंने होने तक जवाब नहीं दिता। हाजी साहब ने सब कुछ जवाब ले, लेकिन ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदेद। अक्सर तक सवेल दे रहेंगे और चलसा मैं हाजी अमानुल्लाह साहब वाले, क्योंकि मैं भी डास्टेमा ऑफ लाइन जो लसा से उन वाले विच एक कॉल आई है कायनात दी है। और कायनात इन टाइम सामने बैठे होसन थे। कायनात दी जड़ी सिस्टर हैं मुकद्दस जड़े हैं, उन्हें दे कपड़े जड़े हैं फटे हुए इन्हों को मिले। और इन दे अलावा इन्हों को लगते थे कि जादू है क्या है, कुछ दसे सो क्या क्या आधे क्या हैं कायनात। तो कायनात ने पुछे अपनी भेण दे बारे, मुकद्दस दे बारे। हाँ इन्हां दे घर दे विच काफी अरसे तो प्रॉब्लम है, कोई होने दा कह नहीं। ठीक है। काला जादू है, रुकावट भी है ते बंदिश भी है। ठीक है। 3 चीजें हैं। ठीक है। अच्छा कपड़े में कुतरे होने अक्सर लोगों ने जिन जादू थींदे। जी हाँ जी हाँ। ठीक है। ए तो मैं नाल गुजारिश की वञा कि कपड़े जेड़े कटीज वेने
ٹھیک ہے. اچھا وال کٹی جو وہ اچھا وال بھی کٹینے تھے اور اکثر خون دے چھیٹا بھی ہونے جادو کیتا نہیں ہمارا گال بھی کرے سو پہلے لائن تے کالر ان کو شامل کر گئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں کوتا تو خورشید نے ویٹیا ہوں میں اپنی گل مکمل نہیں کر سکی کیونکہ کوئی بندے آ گئے تو پتہ ہے خفیہ گل ہوندی ہے. یہ وجہ واسطے کال ڈراپ تھی ہے. جی دوبارہ میری بہن آہستہ بولے سو اپنا نام دسے سو. میرا نام ہے پیا خورشید. میں کوتا تو والے لکھی ہوں. ٹھیک ٹھیک ہے خورشید تو کو رستہ تو ہے کچھ دوبارہ خورشید کو رستہ نہ ہے تو سب وظائف. جی جی نہیں کیونکہ پوری گال تو کہنا سنی ہے میری. جی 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 میری بہن دسو آواز اچھی رکھے سو اپنی. جی وہ میری بیٹی کا مسئلہ ہے. میری بیٹی کی شادی کھائی ہے لیکن وہ 5واں سال ہے. پہلے 2 سال صحیح رہ گئے ہوں 3 سال ہے. ان کا کامن کی بھی لڑکی دے نال چکر چلائی ودے اپنی بیوی نہیں سمجھدا تے نہ کوئی چیز دے مان نہ کھینا نہیں ہوندا. یہ مسئلہ ہے. میں کوئی جی ہم جڑا میری بیٹی 5 وقت نماز پڑھدی ہے قرآن پڑھدی ہے پڑھی ہوئی بھی ہے سارا کچھ. ٹھیک ہے. اچھا ہن اون دے شوہر دا نام دسے سو کیا ہے؟ محمد فاروق. محمد فاروق. ٹھیک ہے. اولین اتنے رکھے سو اور فاروق جڑا ہے اپنی بیوی کو یعنی جاندا کہنی اور بھائی خاتون دے چکر وچ ہے پیا 5 سال تھی گئے. اچھا ان دے علاوہ تو کوئی مسئلہ کہنی؟ انہاں دی والدہ دا نام دسے سو. اچھا محمد فاروق دی والدہ دا نام کیا ہے؟ نام ہے بشیر مئی. ٹھیک ہے بشیرہ ہے پہ. یہ دا جواب کی نہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا خورشید سارے نال روائے تو کو دسیسن تھے حاجی صاحب کے کیا کرنے تھے بیٹی دا انہاں دا مسئلہ ہے پیا. جی ایک بے بھی ہیں لائن تے کال انہاں کو شامل کرے سو اور بعد جواب دے سو. جی السلام علیکم. مسئلہ ہے. ٹھیک. اچھا میری بہن اپنا نام بہت زیادہ مسئلہ تھے پوچھنے والا نہ کروا دو. ٹھیک. اچھا اپنا نام دسے سو میری بہن. سردار بی بی. ٹھیک ہے سردار بی بی. اچھا کیا ہے تہاڈا مسئلہ؟ کمر چ درد راندے بیمار راندے ہو؟ میرے مسئلہ جوڑاں دا بہت زیادہ تھوڑا اس درد نہیں کہنا ہے اچانک. ٹھیک ہے تھینک یو. اچانک ہی مسئلہ ٹھیک ہے جو کٹ کے رہنا کلے جوڑ رہنا. جی ٹھیک ہے گنو. ٹھیک ہے تھینک یو جناب. بہت بہت شکریہ کال کی. سرداراں بی بی ہنسا نال تو جواب دے سو. جوڑوں وچ درد راندے بہ نہیں سکتے بیمار ہیں اور اچانک بیماری تھی ہے. اچھا جناب میرے تمام ویورز تمام کالرز جنہوں نے ساکو ہون جوائن کیتے اور کالز کریندے پین تھے میں دس دیواں کہ ٹی وی دا والیوم بچو یا آواز جڑی ہے گھٹ لیتی کرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اپنا نام دسے سو. میری نشین. کیا نام ہے تیرا؟ میری نشین. جی نشین کیا جاننا چاہتے ہو؟ کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ مسئلہ کیا ہے تمہارا؟ اچھا رشتے واسطے. اچھا ٹی وی دی آواز پیچھو بند کرے سو فوراً جلدی بالکل بند کر دے سو. میں ہونے دسے. ٹھیک ہے ہونے دسے نے بس تسی سارے نہ روائے پروگرام ختم تھی ون کو پہلے. تھینک یو جناب. بہت بہت شکر سو کال کی. ہن میں چاہتا کہ مسئلے دے حال دسا ون اون دے بعد اسا کال گھنسو. ٹھیک ہے. نسیم بی بی نے پرابلم دسے کہ بیمار ہے. ٹھیک ہے. اون دے واسطے میں گزارش کرے سا کہ 28 سپارے دے وچ سورۃ تغابن ہے. ٹھیک ہے. سورۃ تغابن پڑھ کے پانی تے دم کرن وہ پانی روزانہ پیون صرف 11 دیوارا. ٹھیک ہے. دوجے نمبر دے اتے سورۃ تغابن پڑھ کے اپنے آپ دے اتے پھوکن پورے گھر تے بھی پھوکا دیون. اللہ پاک خیر کرے سی. ٹھیک ہے. 11 نہیں کرنے اور 11 دفعہ پڑھنی تو سورۃ تغابن. ہاں جی. تے ایک کوٹدو تو بی بی نے فون کیتے. خورشید بی بی دا آکھن ہے کہ انہاں دی بیٹی دا مسئلہ ہے اور انہاں دے ہسبینڈ جڑے ہیں او کئی بھائی خاتون دے چکراں وچ ہیں. ٹھیک ہے. انہاں کو میں گزارش کرے سا کاغذ گھن کے اون دے اتے لکھن یا حنانو یا منانو یا دیانو. یا حنانو یا منانو یا دیانو کاغذ گھنو. اگر نزدیک بیٹھے ہو میں چاہتا کہ جلدی نہ لکھنو یا حنانو یا منانو یا دیانو. کاغذ اس میں اعظم ہے. ٹھیک ہے. لکھ کے پانی دے وچ ایکو رکھ دیون. کوئی کپ پانی دے وچ رکھ دیون. روزانہ نواں کاغذ نواں لکھن 7 مرتبہ 7 دن کو پلاون.
ٹھیک ہے آپ اندا غیر پاسے خیال ختم تھی ٹھیک ہے یعنی کہ تیری جڑی بیٹی دے شوہر کو فاروق ہے ہاں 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 شوہر جی کو اور بیوی لکھے اور بیوی لکھے ٹھیک ہے شربت بنا رہے ہو پانی میں روٹین وائز کئی چیزیں گرم شے نہ ہوئے گرم چیز نہ اچھا چائے نہ ہوے ہاں دودھ ہوے شربت ہوے اسکویش جوس ٹھیک ہے لیکن پلاوے بیوی ٹھیک ہے اپنے خامند کو محسوس نہ تھی ون ٹھیک ہے 7 دن 7 کاغذ میں دس دے وان ڈیلی دا کاغذ لکھنے تسا ٹھیک ہے او کو ڈپ کرنے تھی پانی وچ ہوے جوس وچ ہوے اور تسا اپنے ہسبینڈ کو یعنی تیری بیٹی جڑی ہو پلے سن تے انشاءاللہ انہاں دا دل واپس ہنالے پاسے آوے سی تیا اچھا ہن ایک رہ گیا ہے نسیم بی بی نے فون کیتے انہیں آکھے مسئلہ ہے شادی دا ٹھیک ہے حکم میں گزارش کرے سا کہ بچی دے اتے رکاوٹ تھئی پئی وے ٹھیک ہے شادی دی بندش ہے رکاوٹ ہے ایندے واسطے اے ہے کہ صدقہ ہفتے چ 2 ڈیواراں ڈیویں ٹھیک ہے ایک ہفتے والے ڈی ڈیویں ایک منگل والے ڈی ڈیویں ٹھیک ہے سویر دی نماز پڑھ کے بیٹھی رہے بچی ٹھیک ہے نماز پڑھ کے دعا نہیں منگنی انہیں ٹھیک ہے انہیں 100 مرتبہ یا لطیف پڑھنے اول آخر درود پاک پڑھنے ٹھیک ہے دوبارہ رپیٹ کرے دوبارہ رپیٹ کریں نا پیا ٹھیک ہے یا لطیف 100 مرتبہ پڑھنے اول آخر درود شریف پڑھ کے ول دعا منگے انشاءاللہ مہینے دے اندر اندا رشتہ تھی ویسے ٹھیک ہے اچھا عائشہ میں ویسے آپ کی بات یعنی ابھی وہ بات ہو رہی تھی وہ کپڑا کٹنے کی ہمارے کالونی میں آپ کی بات کی تھی کپڑے کو آگ لگ جانا اور خون کے چھینٹے کیونکہ یہ میں ویسے کیونکہ آج امان اللہ صاحب اتفاق سے ایک بات میں آپ کی کاٹ رہا ہوں بال کٹ جانا ہاں بال کٹ جانا اصل میں مجھے تو کپڑے کٹ جانے کا خیال اس لیے زیادہ ہے کہ میرے ساتھ ہوا ایسا میرے ساتھ ایسا ہوا ہے اچھا لیکن میں یعنی اسے وہ نہیں کر سکا کہ اس کے کیا وجوہات تھیں یا کیا کچھ اندازے ضرور تھے کہ بھی ایسا ہوا ہوگا ایسا لیکن آج امان اللہ صاحب خوش قسمتی ہے ہماری کہ یہاں موجود ہیں تو یہ حقیقت بدلنا ہے کیا یہ جادو ہی ہے کیا ہے سب کچھ جاننا چاہوں چھوٹے بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید اکثر تک سویل دے رہیں گے اور جی میں کہ جناب پروفیسر صاحب رسین دے پہن کے انہوں کو توی کے جادو تھے اور انہوں دے کپڑے جڑے ہیں کترے ہوئے ہن پہ اور باقاعدہ کٹے ہوئے ٹھیک ہے باقاعدہ کٹے ہوئے اور مجھے پتا ہے کہ اس جگہ پہ وہاں کوئی بھی نہیں تھا اچھا اکثر جی ایسا گال کرنے پہ کہ جتا وینے نام الباغ تو قریبی رشتہ دار ہو سکتے فلاں ہو سکتے جی تو سا دے پہ کہ میرے گھر کوئی ہے ہی کہنا نہ کوئی رشتہ دار ہے نہ میں کلر آندا پیام تھے اور اون ٹائم میری جڑی الماری ہے اندر کپڑے جڑے ہیں کترے ہوئے ملے تو انہا مطلب ہے کہ جڑا جادو ہو کتھیں بھی بیٹھے ہو اثر کریں دیتے ہے نا کچھ نہ کچھ تو ہے میں نہیں اب یہ اس پہ نہیں کوئی تفصیل تو بات نہیں کر سکتا جس طرح کلائن تے کالر بھی ہیں ویلکم آکسو السلام علیکم جی ناد سے سو اپڑا جی ناد سے سو اپڑا میرا نام رافی جی رافی کچھ جان دے میرے مسئلہ جاب وغیرہ روزگار کا مسئلہ ہے ٹھیک ہے ناد سے سو وسیم اچھا وسیم دا کیا مسئلہ ہے کتنا عرصہ تھی کہ جو انہوں نے نوکری نہیں لگتی پئی یا کاروبار نہیں چلتا پیا کیا مسئلہ ہے تفصیل دسے سو جی رافیہ جی جی رافیہ کتنا عرصہ تھی کہ بھائی کو مطلب جاب لیس ہیں پہ 2 سال تھی تقریباً ٹھیک ہے نوکری نہیں لگتی یا لگتی ہے یا ختم تھی ویندی ہے لگتی بھائی ٹھیک ہے والدہ دا نام دسے سو زاہدہ بی بی زاہدہ بیبی ٹھیک ہے رافیہ سارے نال راسو اور بہت شکریہ سب کال کی تھی تھینک یو جی رافیہ کو ڈسیز نے اندر بعد سردارہ بی بی نے بھی کال کی تھی ہے انہوں دا بھی ہے کہ بیماری وہ بتا یہ دو میں بتا دوں آپ کے پاس اچھا جی بی بی سنو جی کہ پہلے سردارہ بی بی نے پین واسطے آکے ٹھیک ہے ایویں نا ہاں اندر واسطے گزارش کرے سا کہ سویر دی نماز پڑھ کے درود تاج پڑھیں 3 مرتبہ ٹھیک ہے اول آخر درود پاک پڑھتے ہیں درود تاج پڑھ کے ٹھیک ہے سردارہ بی بی جنہوں نے جوڑا وجاد رہاندے تھے انہوں نے کال کیتی ہے تو انہوں واسطے ہے کہ صبح دی نماز پڑھنے دے بعد 3 دفعہ درود تاج جڑا ہے وہ پانی وچ دم کر کے پیونے تساں جی دوجا
ਜ਼ੈਤੂਨ ਦਾ ਤੇਲ ਨਾਲ ਰੱਖਣ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਦਮ ਕਰਨ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਆਪਣਾ ਤੇਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਲਾਵਣ। لیکن جڑے ویلے لا گنن اون ویلے کپڑا کوئی لپیٹن ہوا نہ لگے. ٹھیک ہے انشاءاللہ اللہ پاک اور مالش جڑے ایسے لوگ کرنے ہیں بہت زیادہ زور نہ کرنی، آہستہ کرنی، اکثر لوگ اندراگ بھی دبیندی، ان چیز کا احتیاط کرنا بھی ضروری ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نام دسے سو اپنا. میرا نام تنیز فاطمہ ہے، میرے بیٹے کا نام مجاز مصطفیٰ. ٹھیک ہے. جھگڑا بہت رہتا مجاز مصطفیٰ کا، یہ نہیں دسو. اچھا اعجاز مصطفیٰ کا جھگڑا رہتا ہے، لڑاکا ہے، جھگڑالو ہے بچہ؟ میرا نہیں کہانی. اوئے ہوئے. ہاں ہیلو جی فاطمہ. تھینک یو جناب تسا کال کیتی. جی فاطمہ دا یہ ہے کہ سورت محمد پڑھن گھر دے وچ. ٹھیک ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے. صبح دی نماز دے بعد سورت محمد پڑھن، اول آخر درود شریف اور پڑھن، بیٹے کو پانی تے دم کر کے دہاں کو پلاؤ. ٹھیک ہے. گھر دے وچ لڑائی ہے جھگڑا ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کرم کرے سن. ٹھیک ہے. جیڑے ویلے لڑائی جھگڑا ختم تھی ونجے گھر دے وچ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم دا میلاد پڑھاویں. ٹھیک ہے کہ فاطمہ. گھر دے وچ کہیں نے کوئی عمل کر رکھے جی دی وجہ کر ٹھیک ہے فاطمہ جویں کہ انہاں دے آکھر نے حاجی صاحب دا کہ گھر وچ کہیں نے عمل کر رکھے ہی وجہ نال لڑائی جھگڑے رانے تھے. ان عمل دا ادنا جڑا توڑ دسے انہوں نے سورت محمد پڑھنی ہے اور پانی چ پڑھ کے دم کر کے بیٹے کو پلاونی ہے اور تسا لوگاں نے بھی پیونے تھے تاکہ جڑا گھر وچ سکون تے امن تھی ونے. جی السلام علیکم. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا نعمان نو صاحب جی. اچھا انہاں دی تو انہاں دی جان صاحب دا نام دسو، والدہ تے خود ہن کال کرے تے جی نام دسے سو. عذرا. نعمان دی زال دا نام دسو. اچھا نعمان دی جڑی بیوی ہے انہاں نام دسے سو. جمیلہ. جمیلہ دی ماں دا نام. جمیلہ دی والدہ دا نام بہار. ٹھیک ہے جی. سنو جی سنو جی. تھینک یو جناب سارے نہ روائے جی. انہاں دا ٹیسٹ کراؤ دہاں دا، دہاں دے وچ پرابلم ہی ویکھتا. نعمان دی تے جمیلہ دا ٹیسٹ کراؤ. ٹھیک جو میں جی میں ہن تو کو اگاں دسیندا پیا نا. این دے بعد اے ہے کہ سویر دی نماز دے بعد دہاں کو آکھو ایک تسبیح یا وارث ہو دی پڑھیں. ٹھیک ہے. ایک تسبیح یا وارث ہو دی پڑھو، پڑھ کے پانی تے دم کرو، پانی تے دم کر کے وہ پانی پلاؤ. شام دی نماز جڑے لے تھیندی ہے، شام دی نماز تو پہلے جڑی اذان تھیندی ہے اپنے چارے کونے تے اذان دے وہ سجے ہاتھ کول شروع تھی وہ کھبے ہاتھ کل پچھلے پاسے جے کھبے چار اذان کو شام دی نماز کو پہلے ول نماز پڑھو. اللہ پاک کرم کرے، اللہ پاک وارث کرے سی. بہت سے کال کی تھی ہمیں شامل تھے. جی میں چاہتا کہ دوبارہ رپیٹ کرے سو تسا یا وارث ہوتا. ہاں یا وارث ہوتا میں گزارش کرے سا کہ جیندا وارث کوئی نہیں. جی اندے واسطے اے ہے کہ سویر دی نماز پڑھو، پڑھ کے ایک تسبیح یا وارث ہو دی پڑھو. اول آخری 11 مرتبہ درود پاک پڑھو، پڑھ کے پانی تے دم کرو، دہائیں میاں بیوی پیون. اندے بعد شام دی اذان جڑے لے تھیندی ہے یعنی مغرب دی نماز کو پہلے اذان جڑے لے تھیندی ہے گھر دے چارے کونے دے وچ اذان دے وہ. ٹھیک ہے. اذان دے کے نماز پڑھو. اللہ پاک خیر کرے سی. ہفتے والے دی جی ہر ہفتے صدقہ دے سو دہائیں میاں بیوی گوشت دا. ٹھیک ہے. ان کو ہاتھ لے سن، ہاتھ لال کے یا تا چھت دے اتے سٹ دیویں. ٹھیک ہے. یا وہ کہیں کو دے دیویں صدقہ، ان کو آکھن کہ بھئی اساں یہ صدقہ دیندے پے تاکہ میں آدھیاں چھت سٹن تو بہتر ہوندے کہ کوئی انسان دے ہی کام آونے تھے کہ انسان دی بھوک جڑی ختم تھی. نہیں ایسا نہیں ہے. نہیں یہ بھی صدقے کی مان اللہ صاحب اس کی تفصیل وہ یعنی وہ زیادہ بہتر بتائیں گے کہ یہ بھی صدقے کی مختلف اقسام ہیں کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو صرف جانوروں یا پرندوں کو دینی چاہیے. جس طرح اکثر آپ قبرستان میں دیکھیں گے کہ لوگ دال یا چاول وہ صرف قبرستان میں کیڑوں کے لیے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک. اچھا ادھر مزید گفتگو کرے سو ناظرین ویلے تھی چھوٹی بریک دا تو کالز بھی گھن سو بریک دے بعد.
ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید اکثر تک اس طویل دے رانگے اور گال اتھائی رہ گئی کالے جادو دے حوالے نال اور جنہیں سے گال کرنے دے پیا سیسا کو کائن کال آئی انہوں سسٹر دے حوالے اور جنہیں کہ پروفیسر صاحب نے سندے پہن کہ عائشہ میرے بھی کپڑے کترے ہوئے نظر آئے تھے، کیا این طرح دا جادو لوگ شرارت نہ کریں یہ موکل دے تھرو تھی دے یہ کہیں کو پیسے چڑے وہ تو سا جنہیں کپڑے کو بھالا گئے دی اچانک میرے گھر دے وچ چھٹے مار دے خون دے اچھا ہن گھر دے وچ تساں ہو تواڈے بال بچے کون آ کے چھٹے مار ویندے ہاں بالکل میں ایک بئی گال تو کو بھی ڈال دسی ہے تواڈے وال کٹیج وینن کون آندے تواڈے گھر دے وچ امپاسبل ہے ستے پہ لوگ یہ وہ حرامی کام کرے نے جڑے حرام زادے ہیں ٹھیک دیکھو جی اللہ ہدایت دے وے اللہ انہاں کوئی یہ کہیں نال تواڈی لاگ بازی کوئی پریشانی ویسے اساں اتنے پیسے تے کو دینے ہیں یہ ان دے گھر دے وچ کوئی پرابلم کر دے وہ اللہ دے بندے تیرے گھر وچ تے تھی سنگ دے پرابلم تو کہیں نال کریندا پے تے اللہ پاک ہدایت دے وے اے ٹھیک ہے لائن پہ ایک کالر ہے اسن کو شامل کرے سو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام نارے سے سو اپڑا میرا نام سمرین ہے، میری امی کا نام خالدہ۔ جی سمرین کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ میرا رشتہ نہیں تھی، اپنے بارے کچھ دس دو۔ ٹھیک ہے، والدہ خالدہ ہے، عمر کتنی ہے سمرین؟ سمرین نہ دستا یا تسا؟ جی 22 سال۔ ٹھیک ہے 22 سال ہے اور رشتہ نہیں تھیندا پیا، رشتہ آندے سمرین یا آندے بھی کہنی میں جاننا چاہتا جی ٹھیک ہے ایک دو آئن اور وال نہیں آئے اچھا ٹھیک ہے سمرین لکھی نو سمرین سارے نال روا ہے ایٹم ایک بے کالر بھی انہوں کو بھی شامل کرے سو وقت تک سب کو کٹھا ہی جواب دے سو تھینک یو جناب سمرین تو سب کال کی تھی جی السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی ناد سے جی میں سرگودا تو بولیں دی پئی میں اپنے بچوں دے بارے پوچھنا چاہندی ہوں ترے بیٹاں دے بارے ٹھیک ہے اچھا ہن ایک دے بارے علیحدہ پوچھو یا ایک دے بارے پوچھ رہے ہیں جی علیحدہ میں بتاؤ چاہیے پہلے میرے بڑے بیٹے کے بارے میں دسو ان کی شادی کو 7 سال تھی گئے تو بچے کوئی نہیں ٹھیک ہے نا کیا ہے بیٹے دا فیصل حسن ٹھیک ہے اور تمہارا نام فیصل حسن دی والدہ دا نام شمشاد فاطمہ ٹھیک ہے بچے نہیں اچھا ترے بیٹیاں دے بارے میں بتاؤ چاہیے مہربانی اچھا اے ٹھیک ہے اگلا رسے سو شمشاد دوسرے بچے دا مسئلہ دوجا میرا بیٹا شہزاد حسن ہے انگلینڈ وچ رہندا ہے 12-13 سال تھی گئے اوندا کاغذاں دا مسئلہ بڑا ہے نیشنلٹی دا ٹھیک ہے باہر ورنا چاہنے ٹھیک ہے اچھا باہر ورنا چاہنے اور انہاں دا مسئلہ حل نہیں تھیندا پیا بیٹے دا نام وسیم حسن ہے ٹھیک ہے او ایم ایس سی کیتی بیٹھا ہے مطلب جڑے پاس اپلائی کرندا کوئی جاب نہیں ہوندی پئی نا ان دے بارے اچھا وتین حسن ہے فیصل حسن بڑے نام فیصل حسن ہے چھوٹے نام شہزاد حسن ہے چھوٹے نام وسیم حسن ہے ٹھیک ہے وسیم حسن ہے وسیم حسن دا جاب دا مسئلہ ہے اے پڑھ چکے ہیں ایم ایس سی کر چکے ہیں جاب نہیں لگتی پئی اوکے جی شہزاد دا نیشنلٹی دا مسئلہ ہے کاغذات تیار ہیں اور ویزے دا لندن سے ویزا 13 سال تھی 12 سال تھی کبھی ویزے سے گیا تو اس سے سیٹ اپ ہونا چاہتا ہے ٹھیک ہے سیٹ تھی ہونا چاہتے لیکن انہوں نے کاغذات ہیں لندن وچ گئے ہوئے ہیں لیکن سیٹ تھی واسطے کاغذات جڑے ہیں وہ مکمل نہیں تھندے پے نیشنلٹی نہیں ملتی پے ٹھیک ہے اور ٹھیک ہے شمشاد بھی بہت شکریہ تو سب کال کی تھی اور ترے مسئلے میں تارے لکھ گدن تھے تو سب بے فکرے تھی انہوں جناب تاکو سیسن حاجی صاحب کہ کیا کرنے شکریہ میری بہن کال کرن دا جی پہلے سمرین دا تے کائنات نے جڑے مقدس دے بارے پوچھے ٹھیک ہے انہاں دوہاں دا مسئلہ ہی کوئی ہے ٹھیک ہے دوہاں ہوتے جادو دا اثر ہے رکاوٹ ہے ٹھیک ہے سمرین تارے رشتے وچ بھی یہی پرابلم سمرین کو دس دیواں رشتے این ٹھیک ہے لیکن پایا تکمیل تک نہیں پہنچے ٹھیک ہے کیسی گال ہے ٹھیک ہے ہن اے ہے کہ دوہائیں ہکو نسخہ تو کو دسیندا پیا ایک تا رکاوٹ دی وجہ کر کے گھر دے وچ بے برکتی وے ٹھیک ہے اللہ کہنی تھیندی پئی نماز نہیں پڑھیندی پئی اون دے واسطے کہ 5 وقتی نماز پڑھن ٹھیک ہے ہفتے چ ایک نماز روٹی گھن اون دے وچ شکر رکھ کے سویر دی نماز دے بعد کہیں فقیر کو دے دیویں ٹھیک ہے ہفتے چ ایک نماز دوجے نمبر دے اتے ہر نماز دے بعد اے یا لطیف ہو
صبح شام کو 100 مرتبہ پڑھیں یا لطیف ہو. ٹھیک ہے. ہر نماز دے بعد آتے پر ہر نماز دے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن فجر تے شام دی نماز دے بعد. ٹھیک ہے. عشاء دی نماز اور صبح فجر دی نماز دے بعد یا لطیفو دی 100 دفعہ تسبیح پڑھنی ہے اول آخر درود شریف. دوجا انہاں کو دسیندا پیا سورت الاحزاب. سورت الاحزاب جی ہاں یہ چاندر جڑے ویلے نظر آ ونجے پہلے جمعے. ٹھیک ہے. پہلا جمعہ گزر گئے. ٹھیک ہے. پہلا چاندر جڑے ویلے نظر آوے اثر دی نماز دے بعد سورت الاحزاب پڑھنے اثر تے ایک صرف ہر مہینے ایک کرنے ٹونا ایک مہینے چاندر دے پہلے جمعے اثر دی نماز دے بعد. ٹھیک ہے. اور ہون چاند کرن دسی ہون تا 3 ہفتے دے بعد نظر آ. ٹھیک. ہون تا نواں ہونے دسے نا ہفتہ تھے اون دے بعد ہن اگلے 3 جڑے گزرے سن ہفتے وال جڑا نواں چاند نواں مہینہ لگ سی اون دا چاند دسی تے وال تسا اثر دی نماز تے اثر دی نماز دے بعد. ٹھیک ہے. لیکن ہن اے یا لطیف ہو انہاں نے. ٹھیک ہے. ہون ویٹ شروع کر دیو تو یا لطیف دا اے دو ہاں واسطے سمرین واسطے بھی ہے جڑا اثر ہے جڑا جادو ہے او ختم تھی ویسی. اور ہفتے چ ایک دفعہ روٹی تے شکر رکھ کے صبح دی نماز دے بعد کئی بھی فقیر کو تساں جناب صدقہ کر دے. میرے بہنی دوہاں وادا ایک ہی مسئلہ ہے پیا جڑا اثر ہے جڑا جادو ہے او ختم تھی ویسی. اچھے رشتے آ ویسن تھے سارے مسئلے حل تھی ویسن. اچھا ہن شمشاد بی بی نے کال کیتی ہے 3 بچیاں دا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے. سب تو پہلے بیٹا فیصل اولاد کہنی فیصل واسطے کیا کرنا؟ فیصل دے واسطے یہ ہے کہ ان دی اولاد ہے لیکن دیر نال تھی سی. تسلی رکھیں اولاد ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور اللہ پاک کرم کرے سی انشاءاللہ اولاد تھی سی. ان دے وچ یہ ہے کہ اے ہر روز جڑے ویلے گھر تو باہر نکلن ہاتھ دے وچ کوئی کرنسی رکھیں. ٹھیک ہے. کاغذاں والی نہ ہوئے سکے سکے رکھیں گھر تو باہر. جڑے ویلے جیڑا بندہ فقیر غریب نظرے ان کو سجے ہاتھ نال دے کے والے اگاں کام کیتا. ٹھیک ہے. چاہے مٹھی بھر سکے ہو 5 ہوے 20 ہوے جتنی انہاں دے کول ہے. ٹھیک ہے نا. تے او تہاڈی کوائن جے وچ ہونا چاہیے جے تساں باہر نکل دے ہو صدقے دے طور تے جڑا بھی پہلا غریب بندہ ملے ڈیلی دیونے تھے انہاں نے ڈیلی. اچھا یہ فیصل واسطے ہے پیا اور انشاءاللہ انہاں دی اولاد جڑی ہے او تھی ویسی لیکن ڈیلی صدقہ کرنے. سنل ہے کلائنٹ کالر ہیں شمشاد بھی انتظار کرے تو اگلے دو بچوں دے مسئلے بھی دسیسن تھے کیا کرنا چاہیے انہوں نے حل کیا ہے پیا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہنا ہے میں ملتان سے بولیندا پیا. میرا نام عابد حسین ہے. جی عابد کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ میرے گھر بڑی بے روزگاری ہے تے دوسری گل میری اولاد میرے آنکھیں چکانی. ٹھیک ہے. اچھا عابد کاروبار کہنی بالکل. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا تسا تواڈا بھی کام ہے یا کہنی؟ میرا کام سنائر دا کام بڑا ٹھڈا ہے پیا. ٹھیک ہے. عابد دا کام جڑا ہے وہ کہنے بچے کتنے بچے ہیں ماشاءاللہ تارے؟ جی ہاں. کتنے بچے ہیں عابد تارے؟ میرے بچے 6 ہیں 3 نکیاں 3 نکیاں. ٹھیک ہے. لیکن ہر وقت لڑتے جھگڑتے رہتے. نکے جڑے نا پوتر فارغ ہیں نہ پڑھتے نہ. ٹھیک ہے جناب. جی ہاں. غصہ بڑا ہے انہیں آنکھاں نہیں منے دے بھونک دیں. ٹھیک ہے. اللہ انہوں کو فرما بردار بناوے اور اسا دعا بھی کرے سوں. یقیناً پتہ کرو کیا مسئلہ ہے کہ انہیں جادو ہے کوئی کیا ہے. ٹھیک ہے. بہت شکریہ عابد تسا کال کیتی اور اپنا جڑا مسئلہ ہے سارے نال شیئر کیتے تھیا. اور یقیناً اج دے پروگرام دا مقصد بھی یہ ہے تمام ویورز تمام ناظرین جڑے میرے پروگرام لے دین انہاں دے جڑے مسئلے حل کیتے بن سکن. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اپنا نام دسے سو. میرا نام جی نوشین کیا مسئلہ ہے؟ محمد عمران کے واسطے رشتے واسطے دعا مانگنا چاہتے ہیں. اچھا رشتے واسطے. ٹھیک ہے. کدا رشتے واسطے کتے ہوئے کال؟ محمد عمران. اچھا محمد عمران دے. ٹھیک ہے. نوشین سب تو جی رشتے واسطے کیا مسئلہ ہے؟ ٹھیک ہے. رکاوٹ ہے کیا ہے؟ اچھا سب کو جاننا چاہو سو تمام لوگ جنہوں نے کال کی تھی عابد ہیں شمشاد ہیں اور جناب بالکل نوشین تو سارے نال راسو بریک کے بعد واپس آسوں اور پہلے سب کو پہلے تو کوئی جواب دیسن تھے حاجی صاحب. چلتے ہیں چھوٹی پہ.
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदेद। अक्सर को सवेल दरांगे और वापस आसो और जिन लोगों ने कॉल की थी उनको जवाब देसूं। शमशाद बीबी दा 3 मसले हिक त हल थी गए। अगला मसला है शहजाद हसन दा और 7 साल थी गए उनको लंदन में छिन, लेकिन उन्होंने जड़ी कागजात हैं मुकम्मल नहीं थी पे और उनको थोड़ा परमानेंट रिहाइश नहीं मिलती पे, ये चाहते पे थे जी। उनके वास्ते मैं गुजारिश करे सा कि सूरत अर-रहमान पढ़ें रोजाना। ठीक है, सूरत अर-रहमान अव्वल आखिर 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ें। ठीक है, पढ़ के पानी ते दम करके बच्चों को देवन इंशाअल्लाह इन्हां दा प्रॉब्लम रुकावट थई पई। अच्छा शहजाद इंटा मेरे ख्याल लंदन विच ही है। जी हां, जी ना, ठीक है ना, और रुकावट है कागजात दी प्रॉब्लम। ठीक है, और उन्हें कोई चाहिए कि खुद ही सूरत अर-रहमान जो है 11 दफा पढ़ना चाहिए उनको। सर एक लाइन ते कॉलर भी हैं, उनको वेलकम आखसो जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना नाम दसे सो। मैं सोनिया गाल करेंगी। जी जी सोनिया, क्या नौकरी नहीं लगती पई। नौकरी की नहीं लगती पई? कोई जॉब अप्लाई करेनी आ नहीं लेंदे हो। ठीक है सनिया। अच्छा सनिया ना दसे तुसा? सोनिया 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 जी, ठीक है सोनिया। अच्छा नौकरी नहीं लगती जिथे अप्लाई करेंदे हो उथों जवाब मिल वेंदे थिया। ठीक है, कोई भी सब अपनी वालदा दा नाम सोनिया दसे सो। अस्मा। ठीक है, अस्मा बेगम। ठीक है, अस्मा बेगम। किथों बोलेंदे पे सोनिया? कहूटा। ठीक है सोनिया, सारे ना रवाए और तकुल सेशन जनाब हाजी साहब के क्या करने बहुत शुक्रिया जी। सोनिया को शुरू कर देने। ठीक है, उसके बाद आप सोनिया बेटे परेशान है तुहाडी अज दी कोई नहीं, काफी अरसे तो हुई वे नौकरी वाली। गुजारिश ये है कि या वहाबो मैं दसेंदा पिया, या वहाबो सुबह की नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ो, अव्वल आखिर 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ो। ठीक है, ये अल्लाह पाक खैर करे सी ते इंशाअल्लाह ये तुहाडा मसला जेड़ा है ना ये नौकरी वाला हल थी वैसी। ठीक है। अच्छा आबिद ने कॉल की थी है और इन्हें दे आखर है कि औलाद नाफरमान है, बहुत जल्दी गुस्सा आवेंदे, बेकार भी हैं, यानी कोई काम भी बच्चों दा नहीं लभदा पिया, परेशान हैं और इन्हें दा आपड़ा भी बिजनेस ठप है तकरीबन। ये इन्हां को गुजारिश करे था कि इसमें आजम एक दसेंदा पे या शहीद हो, या शहीद हो। ठीक है, या शहीद हो 100 मरतबा पढ़ो सवेर दी नमाज दे बाद ते अव्वल आखिर दरूद पाक लाजमी पढ़ो। ठीक है, पढ़ के पानी ते दम करो, पानी बालों को पिलाओ, सबर को कम गिनो, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खैर करे सी ते बाल फरमा बरदार भी थी वैसे, कारोबार दे विच भी रुकावट खत्म थी वैसे। ते ए अल्लाह पाक तो जी ने आखना है कि कोई रुकावट है, कोई जादू है, मेरे बच्चे क्यों करेंदे पेन थे, ये वजह क्या ये वजह थी सकती है? जी वजह तो है ना, बगैर ते अपने आप को थोड़ा जरा ढीला करन ना, यही सख्ती है चैन बाला थे सख्ती करें अपने आप को थोड़ा कंट्रोल करें, इंशाल्लाह देखो बाल रास्ते आवे से एक केड़ी गाल। ठीक है। अच्छा नशीन दी कॉल आई है दोबारा, उन्होंने 2 दफा कॉल की थी और भाई दा रिश्ते दा कोई मसला है था, कोई रिश्ता नहीं मिलदा पिया, जिथा वन थे उथा ना थी वेंदी है या डन नहीं थींदा पिया, तो क्या दसे सुनो। इंदे वास्ते गुजारिश करे था मैं कि घर दे विच परेशानी भी है ते रुकावट दा ये ही है ना। ठीक है, ये सवेर दी नमाज दे बाद एक मरतबा सूरत यासीन पढ़ें। ठीक है, कुरान पाक दा दिल है, बिल्कुल पढ़सें दुआ करे सन, 11 मरतबा अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़सें, अल्लाह पाक खैर करे सी और इंशाअल्लाह ये इन्हां दा जेड़ा प्रॉब्लम है ये ठीक थी वैसे। ठीक ठीक, और बस खत्म करो एक दो चीज़ां। हाँ दसने हैं तो सा क्योंकि आज दिन के एग्जाम थे अपन बच्चों दे और ये हवाले नाल भी दसेसन थे कि बच्चों को किवें कामयाब, पेरेंट्स बहुत ज्यादा परेशान हो सन थे और जी क्या दसे क्या वजह बाल ज़हीन भी होने लेकिन जेड़े वेले कमरा इम्तिहान च वेन उन वेले भूल वेन और ये सब तो बड़ी प्रॉब्लम काला आन लोग पूछते पेन सारे को। प्रोफेसर साहब तारे नाल भी मसला रहा मेरे साथ तो लगा अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कभी नहीं हुआ। हाँ। लेकिन मैं अब देखता हूँ ना कि बच्चों के साथ बात, क्योंकि हमारे मैंने ज्यादातर पढ़ाया सेमेस्टर सिस्टम में, तो सेमेस्टर सिस्टम में आप ना बच्चों के साथ आपका इंटरेक्शन बहुत ज्यादा होता है, तो इसलिए हमें पता होता है कि यार ये बच्चा बहुत अच्छा है, शाइनिंग है, लेकिन बात कहते थे कि जब वो पेपर दे रहा होता है तो वो नहीं वो पेपर दे ही नहीं सकता। इहदे वास्ते गुजारिश है प्रोफेसर साहब कि अल्लाह पाक ने आखिरी सिपारे दे विच सूरत अलम नशरा लक सदरक व वज़अना अनका इंदा तर्जमा पढ़ो। सही, सवेर दी नमाज दे बाद बाल छोटे हैं ता माँ पढ़े सही 7 मरतबा
सूरत अलम नशरा लका सदरा का 7 मरतबा पढ़े, अव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़े, पढ़ के बालां को दम करके पानी पिलावें। ठीक है। दूजे नंबर दे उत्ते असां सरैकी दे विच एक ढोडा आदे हैं, मिठी रोटी जेको सदे ठीक। ਉਹ ਉਤਨੀ ਬਣਾਵੋ ਮਿੱਠੀ ਰੋਟੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਾਲ ਨਾਸ਼ਤੇ 'ਚ ਖਾ ਗਏ ਨੇ। अच्छा फ्रेश बनाओ, ताज़ा। फ्रेश बनाओ रोजाना। ठीक है। वो मिठी रोटी के उत्ते नहीं, एक तो वैसे मान लो साहब वो मिठी रोटी से मुराद डोली रोटी है या नहीं, ढोडा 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 बनाओ, उतना बनाओ जितना वो बाल वड्डा खाते तो वड्डा बनाओ, छोटा है तो छोटा। प्रोफेसर साहब तो दिन खा दे क्या चीज? ढोडा। उनके उत्ते ढोडा यानी मैं कोई यानी अमेरिका में तो नहीं रहता, मैं भी यही रहता हूँ। उनके उत्ते ये सूरत लिखो जी। सर एक लाइन ते कॉलर भी हैं पे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। खत्म जी बिल्कुल ठीक। अच्छा जी। हाँ, वो ढोडे दे उत्ते ये सूरत लिखो, पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमान कलम नाल, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल सूरत लिखो, अलम नशरा लका सदरा, ठीक है। पूरी सूरत लिख के ओ ढोडा वो बाल को नेर नेहा वो खवाओ, ठीक है। इंशाअल्लाह बाल दा हाफजा ठीक थी वैसी। तीजे नंबर दे उत्ते एक मैं इसमें आजम दसेंदा पिया ए लिखी दसे सो, लेकिन एक लाइन ते कॉलर है, आखिरी कॉलर है, और अस चाहते हैं कि वेंदे वेंदे आखिरी जेडे कॉलर क्यों नहीं बिस्मिल्लाह जरूर कर गिनो जी। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाह। अस्सलाम मैं वालेकुम। सुमेरा बात कर रही हूँ। कौन बात कर रही है? सुमेरा। सुमेरा क्या मसला है तुम्हारा? जी मेरा मसला मेरे बच्चे नहीं है, मैंने पूछना था। अच्छा सुमेरा, कितना अरसा थी कि तेरी शादी को? 12 साल हो गए हैं। 12 साल थी गए। अच्छा तेरी वालदा का नाम क्या है सुमेरा? हाँ जी, मेरे शौहर का नाम मुश्ताक हुसैन है। ठीक है। और वालदा का नाम? और उनकी अम्मी का नाम सकीना बीबी। और तारी वालदा का नाम? मेरी वालदा का नाम सुगरा बीबी। ठीक है। अच्छा सुमेरा, कित्थों लेंदे पे हो? कित्थों बोलेंदे पे हो? केड़े इलाके तो? जफरगढ़ से बात कर रहे हैं। ठीक है सुमेरा, ठीक है सुमेरा। सारे ना रवाए, और क्योंकि प्रोग्राम खत्म थी मना रहे और आखिरी कॉलर तो सौ हो। थैंक यू जनाब साहब कॉल की थी, और चाहसो कि जनाब तारा जो मसला है उनका हल जरूर दसा वने। थैंक यू जनाब जी। सुमेरा वास्ते ये है कि अल्लाह पाक इन्हां को औलाद देसी इंशाअल्लाह बिल्कुल। लेकिन 7 दाने घिन गिनो अजवा खजूर दे। ठीक है सुमेरा, सुनदे पे हुसैन। अजवा खजूर दे दाने घिन के हाथ दे विच रखो, रोजाना एक दाना खावणे। ठीक है। उनके उत्ते दुआ मंगनी है कि या अल्लाह मेरे को ये प्रॉब्लम है, मेरे घर वाले कोई है, तू अपने हबीब दे सदके ये मैं दाना खांदी पईया, तू करम कर, अल्लाह पाक खैर करे। 7 दीवारा ये करने पीरियड तो बाद खावणे। ठीक है, ठीक है। पीरियड तो बाद 7 दाने हाथे च रखे, ठीक है। दुआ मंगन कि भई या अल्लाह करम कर ते मेरे को औलाद। ठीक है, 7 दीवाना दे बाद मखसूस दियां दे बाद जी फौरन जेड़े बाद जेड़ा है तुसा इस करने थी अमल करने थी, अजवा खजूर दे 7 दाने घेरने थे और हाथे च रखने थे, दुआ और मंगनी। दुआ मंगनी उनते तो कुछ पढ़ना भी ना, है? कुछ नहीं पढ़ना, ठीक है। सिर्फ दुआ मंगसन अल्लाह। ठीक है। और एक करके खाओ रोजाना खावणे। ठीक है। अच्छा 7 दाने 7 दिन हाँ, खावणे। ते या वारिस हो। ठीक है, या वारिस हो सवेरे एक तस्बीह। ठीक है। अव्वल आखिर और ये हर महीने इन्होंने करना? हर महीने करे से इंशाअल्लाह, अल्लाह पाक करम करे से इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक करम करे से। और सारे सब दे दुआवां तोड़े नाल हैं जी। ओ तो को मैं दसेंदा पिया मैं बच्चे दा कि बच्चे दी पढ़ाई दे वास्ते ठीक है। अच्छा टाइम अलम नशरा पढ़ने थे। आखिरी गाल कि जेड़े वेले बाल या वड्डे जेड़े भी कमरे इम्तिहान वन के बासन, ठीक है, उन वेले मैं एक शायर दसेंदा पिया ए परसेंट ए छोटी उंगले काफ हा या एन स्वाद, ठीक है, फूक मार के लिखण बह वञन, यादाश्त भी ठीक थी वैसी, पेपर भी अच्छे थी सन ते पोजीशन भी घेन के। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर तहसीन गनी साहब, हां बहुत शुक्रिया तो तशरीफ घेन के। और क्या मैसेज वैसी आज दिन क्या आखना चाहते देखना लायक मेरी बहन यकीनन दे दे। एक शेर की सूरत में मैसेज, शायर भी हैं लेकिन मौका नहीं मिला, बस इत्तेफाक ऐसा रहा कि अगरचे मुश्किल बहुत है फिर भी ना इसको कल पर उठाए रखना। अगरचे मुश्किल बहुत है फिर भी ना इसको कल पर उठाए रखना, उदास नस्लों के रास्ते पर कोई दिया तो जलाए रखना। हमारी कौम के लिए, अपने नौजवानों के लिए यही है कि अपने हिस्से का आप काम कर रहे हैं, बस आप छोड़ दें रिजल्ट को, छोड़ दें नताइज को। वो अल्लाह समीउ बसीर है, वो कादिर है, रहीम और रहमान है,
بالکل وہ اس سے یعنی ہم کوئی غلط بات کی توقع تو رکھ ہی نہیں سکتے. صحیح. اور غیر اللہ دے پاسے ونن دی بجائے پھول تویز والے پاسے ونن کو بجائے اگر اسا ای پاسے آونو ذکر اللہ دے پاسے آونو 5 وقت نماز پڑھن لگ ونن تو بعد یقیناً سارے مسئلے سمپل سی بات جی ایاک نعبد و ایاک نستعین. جی زبردست. تیری ہی عبادت تجھ سے ہی مدد. حاجی امان اللہ صاحب ساتھ الحمد للہ بہت شکریہ تو تشریف گھن کے بہت ہی اچھا لگا. اور آخر تاری ہی غزل تے ہی آخر کرنا چاہسوں غزل سنے سو ساکو جی. اس وقت عجیب سی ایسے وہ بات ہے کہ کیسا افسوس اب ہزیمت پر. اللہ اللہ اللہ. اچھا. کیسا افسوس اب ہزیمت پر, اچھا. سب کی نظریں تو تھیں غنیمت پر. اللہ. اب یہ واقعے کو پورے کو یعنی وہ دیکھیں کوزے میں بند کر رہے ہیں, کوزے میں بند کرنے کی کوشش کی ہے کہ کیسا افسوس اب ہزیمت پر, سب کی نظریں تو تھیں غنیمت پر, اور اب تو دشمن کے ہاتھ کو روکو. اب تو دشمن کے ہاتھ کو روکو, حرف آنے لگا ہے عزت پر. اب تو دشمن کے ہاتھ کو روکو, حرف آنے لگا ہے عزت پر, اور خود کو انمول کر لیا ہم نے. خود کو انمول کر لیا ہم نے, بات جب آ گئی تھی قیمت پر. خود کو انمول کر لیا ہم نے, بات جب آ گئی تھی قیمت پر, اور منصف ہو حرف آ نہ جائے کہیں. منصف ہو حرف آ نہ جائے کہیں, وقت کے بادشاہ سلامت پر. ہمارے یہاں یہی ہو رہا ہے نا آج کل کہ منصف ہو حرف آ نہ جائے کہیں, وقت کے بادشاہ سلامت پر. بس یہ 2-4 جو تھے اس وقت میرے ذہن میں. اور انہیں نال ہی طرح ہی مل شیر سناوتے ہیں جی سنا سکتا. میں گزارش کرے سا ذکر تیڈا. جی بالکل. پروگرام دے ویلا ختم تھی گئی. انہیں نال ہی اجازت چاہسوں اپنے ناظرین کو اللہ سونے دے حوالے.